اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم گفتگو کا سلسلہ آخر الزمان کی علامات کبرا یا بڑی نشانیوں تک لا چکے ہیں، اور آنے والے دنوں میں پوری کوشش ہوگی کہ آپ کی جانب سے سلسلے میں موصول ہوئے لاتعداد سوالات میں سے بھی چند اہم ترین کا جواب میں دوں۔ اور کئی علامات جو میں نے بیان کی یا جو بیان کرنے جا رہا ہوں، ان کی کچھ ترتیب یا سامنے آنے کے وقت پر بھی بات کروں۔ امام مہدی کے حوالے سے پچھلی کئی نشستوں میں ذکر ہوا، لیکن یہ ذہن میں رہے کہ انہی کے دور میں وہ جنگ عظیم یہاں کو باطل کا آخری مارکا ہوگا، جس میں دونوں فریقوں میں سے کوئی بھی اس وقت پیچھے نہیں ہٹے گا جب تک اس کی قوت ختم نہ ہو جائے۔ لہذا یا آخری جنگ، یا ہرمجدون، یا آرمگیڈن، یا ملمت الکبریٰ، ایک بہت بڑا مارکا دراصل کئی جنگوں پر مشتمل ہوگا، بڑی جنگوں پر جو کہ مختلف محاذوں پر ایک ہی وقت میں ہو رہی ہوں گی دنیا کے کئی علاقوں، لیکن ان تمام محاذوں کی مرکزی کمان امام مہدی کے ہاتھ میں ہوگی، جو کہ اس وقت دمشق کے قریب الحوت کے علاقے میں ہوں گے، جو کہ 370 کلومیٹر پر پھیلا وہ علاقہ ہے جو اس وقت بدترین خونریزی کا شکار ہے۔ پھر مشرق وسطی کے حالیہ قرن جنگی کے حوالے سے ایک اور اہم جنگ جو کہ امام مہدی کی قیادت میں لڑی جائے گی، یہ حدیث میں پہلے بیان کر چکا، اب دوبارہ اس پر غور فرمائیے۔ میں پھر بیان کرنے جا رہا ہوں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے یہ واقعہ ضرور ہو کے رہے گا کہ اہل روم دابِ قیامہ کے مقام پر پہنچ جائیں گے، ان کی طرف سے ایک لشکر مدینہ سے پیش قدمی کرے گا جو کہ اس وقت بہترین لوگوں میں سے ہوگا۔ جب دونوں لشکر آمنے سامنے سفارہ ہوں گے تو اہل روم مسلمانوں سے کہیں گے کہ تم ہمارے اور ان لوگوں کے درمیان سے ہٹ جاؤ جو ہمارے لوگوں کو قید کر کے لائے ہیں، ہم انہی سے جنگ کریں گے۔ مسلمان کہیں گے کہ نہیں، اللہ کی قسم، ہم ہرگز تمہارے اور اپنے بھائیوں کے درمیان سے نہیں ہٹیں گے، اس پہ تم ان سے جنگ کرو گے۔ اب ایک تہائی مسلمان تو بھاگ کھڑے ہوں گے، جن کی توبہ اللہ تعالیٰ کبھی قبول نہیں فرمائے گا، ایک تہائی مسلمان شہید ہو جائیں گے جو کہ اللہ کے نزدیک افضل الشہداء ہوں گے، اور باقی ایک تہائی فتح حاصل کریں گے۔ اس کے بعد یہ لوگ قسطنطنیہ کو فتح کریں گے اور اپنی تلواریں زیتون کے درختوں پہ ڈال کے ابھی مارے غریمت تقسیمی کر رہے ہوں گے کہ شیطان ان میں چیخ کے یہ آواز لگائے گا کہ مسیح دجال تمہارے پیچھے گھروں میں گھس گیا ہے۔ یہ سنتے ہی لشکر روانہ ہو جائیں گے، اور یہ خبر اگرچہ غلط ہوگی لیکن جب یہ لوگ شام پہنچ جائیں گے تو دجال واقعی نکل آئے گا۔ ابھی مسلمان جنگ کی تیاری اور صفے درست کر رہے ہوں گے کہ نماز فجر کی اقامت ہوگی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا، اور وہ مسلمانوں کو اپنے امیر یعنی امام مہدی کے پیچھے نماز پڑھنے کا حکم دیں گے۔ اللہ کا دشمن یعنی دجال کی طرف اشارہ ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کے اس طرح پگھلنے لگے گا جیسے پانی میں نمک گھلتا ہے، چنانچہ اگر اسے چھوڑ بھی دیتے تو وہ اسی طرح گھل کے ہلاک ہو جاتا، لیکن اللہ اس کو انہی کے ہاتھوں سے قتل کروائے گا اور وہ لوگوں کو اس کا خون دکھائیں گے جو کہ نیزے پہ لگاؤ۔ اس حدیث میں جو کچھ بیان ہوا اس پہ غور کریں تو سب سے پہلے دابق کا نام سامنے آتا ہے جو کہ شام کے شمالی علاقے میں ترکی کی سرحد سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ وہ علاقہ ہے جہاں 1516 عیسوی میں مصر کے مملوک حکمرانوں اور عثمانیوں کے درمیان وہ فیصلہ کن لڑائی ہوئی تھی، جس میں عثمانیوں کو فتح کے نتیجے میں مشرق وسطی کے بڑے حصے پر ان کی خلافت قائم ہو گئی۔ یہاں اموی خلیفہ سلیمان بن عبد المالک کا مقبرہ تھا جو اگست 2014 میں دولت اسلامیہ یا داعش نے یہاں قبضے کے بعد تباہ کر دیا۔ اور ایک اور اہم ترین بات یہ کہ داعش کا ہر ماہ جو رسالہ جاری ہوتا ہے اس کا نام بھی دابق ہے، اور ہر رسالے پہ ابو مصعب زرقاوی سے منسوب ایک کال بھی وہ درج کرتی ہے۔ جو حدیث مبارکہ بیان کی اس میں ایک اور مقام کا ذکر ہے یعنی اماک، جو کہ ترکی کے جنوب میں مقام ہے، یعنی دو مقامات دابق یا اماک پر آخری بڑی جنگ کا ذکر ہے حدیث میں۔ انتہائی حیران کن بات یہ کہ 1400 سال پہلے ان مقامات کی نشاندہی کی گئی جہاں آج تسلط کے لیے خونریزی ہو رہی۔
کہ عیسیٰ علیہ السلام کا دمشق کی مسجد اموی کے مینار پہ نزول کا واقعہ، اسی طرح دجال کے قتل سے متعلق بھی واضح ہے کہ وہ کب، کہاں اور کیسے مارا جائے گا۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں، بقرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کے والدین 30 سال اس حالت میں گزاریں گے کہ ان کے ہاں اولاد نہیں ہوگی، اور پھر ایک لڑکا پیدا ہوگا پیدائش کے وقت جس کے بڑے بڑے دانت ہوں گے، یعنی دانتوں کے ساتھ لڑکا پیدا ہوگا، وہ بہت کم فائدہ پہنچانے والا ہوگا، یعنی جس طرح اور لڑکے گھر وغیرہ کا کام کرتے ہیں وہ نہیں کیا کرے گا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے والدین کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اس کا باپ غیر معمولی لمبا اور دبلا ہوگا، اور اس کی ناک مرغ جیسے جانور کی چونچ کی طرح لمبی اور پتلی ہوگی، جبکہ اس کی ماں بہت قداور اور لمبے ہاتھوں والی ہوگی۔ اس حدیث کے بعد لوگوں کو پھر ابن سیاد پہ شک ہو گیا، کیونکہ اس کے والدین کا حلیہ بھی ایسا ہی تھا، اور ان کا ذکر میں پہلے کر چکا ہوں۔ لیکن ایک اور مقام جس کا 1400 سال پہلے نام لے کے ذکر ہوا، یہ تو میں بیان کر چکا کہ اسرائیل میں بڑی تعداد میں غرقد یا لیسیم کے درخت لگائے جا رہے ہیں، جو کہ یہودیوں کے ایمان کے مطابق ان کے بادشاہ یعنی دجال کو پناہ دیں گے۔ لیکن ایک اور حدیث ملاحظہ فرمائیے، حضرت مجمع بن جاریہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عیسیٰ ابن مریم دجال کو شہر لدھ کے دروازے پر قتل کریں گے۔ یہ علاقہ جہاں دجال کے مارے جانے کی خبر ہے، یہ اسرائیل میں تل اویو سے کچھ 15 کلومیٹر جنوب مشرق میں 71,000 آبادی رکھتا ایک شہر ہے آج کی دنیا میں۔ انجیل میں اس شہر کا نام لود ہے، اور 1948 کی عرب اسرائیل جنگ کے بعد زیادہ تر عرب یہاں سے ہجرت کر گئے، اور اب یہاں اکثریت یہودی آباد کاروں کی ہے، جو شہر کی یوں تعظیم کرتے ہیں کہ ان کے ہاں بھی، ان کی تاریخ میں بھی کئی بار بنی اسرائیل پر اس شہر میں ظلم کیا گیا۔ یعنی اس شہر کا ذکر انجیل میں بھی ہے، یہودیوں کے نزدیک بھی یہ ہم، اور مسلمانوں کے لیے یہ دجال کا مقتل۔ چنانچہ 2010 میں اسرائیلی حکومت نے 3 میٹر بلند حفاظتی دیوار یہودی اور عرب بستیوں کے درمیان تعمیر کی، اس طرح آبادیاں الگ الگ ہو گئی اور مسلمانوں کی یہاں مزید آباد کاری پر پابندی عائد کر دی۔ اس شہر کی آج کے جدید اسرائیل میں اہمیت یہ ہے کہ وہاں اسرائیل کا سب سے بڑا بین الاقوامی ہوائی اڈا ایئرپورٹ بن گوریون ایئرپورٹ موجود ہے، جہاں سے 2015 میں 16 ملین سے زیادہ مسافروں نے سفر کیا، وہ اسی شہر لود میں تعمیر ہے، یعنی دجال کے مقتل میں۔ گویا غالباً حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا تعاقب کرتے جب یہاں اس مقام تک پہنچیں گے تو دجال یہاں سے، غالباً ممکن ہے یہاں سے بذریعہ طیارہ فرار ہونے کی کوشش کے دوران مارا جائے۔ وہاں باقاعدہ ایک مقام پر یہ تحریر کیا گیا ہے کہ مستقبل میں یہاں ہمارے بادشاہ قیام فرمائیں گے، یعنی کہ دجال۔ آخری جنگوں کا ایک اور اہم کردار سفیانی ہے، جو کہ امام مہدی کی مکہ میں بیعت کی خبر سنتے ہی ان کے خلاف نکلے گا، جس کا تعلق تبرانی کی روایات کے مطابق قبیلہ قریش سے ہوگا۔ مختلف روایات میں ہے کہ یہ سفیانی حضرت مہدی سے کچھ پہلے شام، اردن اور فلسطین میں کسی جگہ پہ ہوگا، اور ابتدا میں بہت متقی، پرہیزگار اور انصاف کرنے والے حکمران کے طور پہ سامنے آئے گا، حتیٰ کہ شام کی مساجد میں غالباً اس کا خطبہ بھی پڑھا جائے گا۔ پھر جب وہ مضبوط ہو جائے گا تو اس کے دل سے ایمان نکل جائے گا، گویا اسے باطل قوتیں ہمیشہ کی طرح مسلمانوں کے اندر سے ہی ایک عظیم رہنما کے طور پہ پیش کریں گے، اور اس دوران وہ غالباً کفار سے ایک جنگ کر کے اس میں کامیابی بھی حاصل کر لے گا، تاکہ اس کی دھاک اور اس کا دبدبا مزید قائم ہو جائے۔ پھر وہ اپنے اصل روپ سامنے آئے گا اور مسلمانوں کے خلاف 2 لشکر روانہ کرے گا، ایک لشکر مدینہ منورہ کی جانب اور دوسرا مشرق کی جانب۔ پہلا لشکر 3 دن تک مدینہ میں لوٹ مار کے بعد جب باہر نکلا گا شہر سے، تو بیدا کے مقام پر اللہ تعالی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اسے زمین میں اس لشکر کو دھسانے کا حکم دیں گے، چنانچہ یہ لشکر زمین میں دھس جائے گا، جبکہ دوسرا لشکر بغداد کی طرف نکل جائے گا اور وہاں لوٹ مار اور خوریزی میں مصروف ہو جائے گا۔
سفیانی کے خروج کا مقام بلوز شام کا ایک علاقہ اندر بیان ہوتا ہے جو کہ اب اسرائیل کے ضلع ناصرہ کا ایک قصبہ ہے، کیونکہ وہاں اسرائیل نے 24 مئی 1948 میں قبضہ کر لیا تھا۔ سفیانی کا وہ لشکر جو کہ بغداد کو نکل جائے گا، ایک لشکر تو مدینہ کے پاس زمین میں دھنس گیا، لیکن دوسرا لشکر جو بغداد کو نکلے گا اس کا سامنا امام مہدی سے شام میں اس جنگ کے دوران ہوگا جسے احادیث میں جنگ قلب کہا گیا، اور پھر امام مہدی سفیانی کو بحر تبریہ کے کنارے قتل کر دیں گے، وہی بحر تبریہ جس کا پانی یاجوج و ماجوج نے پینا ہے یا پھر یہ کہ وہ اس وقت پی رہے ہیں۔ ایک وقفہ، اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہے۔ خوش آمدید۔ ایک گزری نشست میں ذکر کیا تھا کہ علامات کبریٰ میں سے ایک اہم ترین سورج کا مغرب سے طلوع ہونا ہے جس کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، لیکن سورج کا مغرب سے نکلنا صرف ایک دن کے لیے ہوگا اور اس کے بعد پھر وہ اپنے معمول کی طرف لوٹ جائے گا اور پھر قیامت تک مشرق سے ہی نکلا کرے گا، صرف ایک دن کے لیے مغرب سے طلوع ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک روز صحابہ سے پوچھا کہ کیا تم جانتے ہو سورج کہاں جاتا ہے؟ تو صحابہ نے جواب دیا کہ اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سورج چلتے چلتے عرش کے درمیان پہنچ کر سجدے میں گر پڑتا ہے، حتیٰ کہ اسے کہا جاتا ہے کہ اٹھو اور جہاں سے آئے ہو وہیں لوٹ جاؤ۔ وہ لوٹتا ہے اور پھر اپنے معمول کے مطابق دوبارہ طلوع ہو جاتا ہے۔ ایک روز وہ چلے گا اور جب عرش کے نیچے اپنے ٹھہرنے کی جگہ پہنچے گا تو اس سے کہا جائے گا کہ اٹھو اور آج جا کر مغرب سے طلوع ہو جاؤ۔ چنانچہ وہ صبح کے وقت مغرب سے طلوع ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم جانتے ہو یہ کب ہوگا؟ یہ اس وقت ہوگا جب کسی بھی ایسے شخص کو فائدہ نہ ہوگا جو ایمان نہ لایا ہو یا ایمان کی حالت میں اس نے نیک عمل نہ کیا ہو۔ سورج، ہمارا سورج نظام شمسی کا مرکز ہے اور ہماری زمین سے کچھ 3,03,000 گنا زیادہ حجم میں بڑا ہے۔ سورج ایک ستارہ ہے جو کہ زیادہ تر ہائیڈروجن یا لیتھیم گیسوں سے بنا ہوا ہے اور تقریباً 4 ارب سال سے اسی طرح چمک رہا ہے، یہ اس کی عمر بیاں ہوتی ہے، اور جدید سائنس کے مطابق یہ ستارہ دیگر ستاروں کی طرح تیزی سے اپنے خاتمے کی طرف بڑھ رہا ہے، لیکن اس دوران یہ مزید گرم ہوتا جا رہا ہے، اس کا درجہ حرارت بڑھتا جا رہا ہے۔ یہ مادے کے انہدام یا ایک بڑے مولیکولر کلاؤڈ میں گریویٹیشنل کولیپس کے نتیجے میں وجود میں آیا تھا، اور یہ ذہن میں رہے کہ سورج اپنی جگہ سے حرکت نہیں کرتا بلکہ زمین اپنے مدار پہ گھومتی ہے، جس کے باعث سورج ہمیں حرکت کرتا نظر آتا ہے۔ بالکل اسی طرح جس طرح آپ تصور کریں کہ گاڑی میں آپ سفر کر رہے ہیں تو گاڑی سے باہر آپ کو درخت، عمارتیں، سب کچھ پیچھے کی طرف حرکت کرتے نظر آئیں گے۔ اب جب ہم زمین پہ کھڑے ہو کے سورج کو دیکھتے ہیں تو نہ ہم حرکت کر رہے ہوتے ہیں اور نہ ہی سورج، بلکہ گاڑی کی طرح صرف زمین حرکت کر رہی ہوتی ہے۔ زمین مشرق کی طرف سے اپنے مدار پہ گھومتی ہے اور چند مفسرین کے مطابق وہ اچانک اپنی گردش تبدیل کر دی، لیکن چند علماء مغرب سے سورج طلوع ہونے کو بھی علامتی قرار دیتے ہیں، اور مغربی اور لادینی تہذیب جو کہ انتہائی پرکشش اور آنکھیں خیرہ کرتی تمام دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہیں، اسے وہ سورج کا سا دھوکا یا سراب قرار دیتے ہیں۔ توبہ کے دروازہ بند ہو جانے پر بھی علماء میں اختلاف ہے، اور چند کے نزدیک مسلمان چونکہ اپنے گناہوں کا ارتکاب کرنے کے بعد انفرادی طور پہ توبہ بھی کرتے ہیں، خود کو گناہگار بھی کہتے ہیں، اس لیے یہ توبہ کا دروازہ مسلمانوں کے لیے بند نہیں ہوگا، بلکہ یہودی جو کہ انفرادی بھی نہیں
اور اجتماعی بھی نہیں توبہ نہیں کرتے بلکہ خدا کا منتخب بندہ اپنے آپ کو کہتے ہیں چوزن پیپل. یہ دروازہ ان کے لیے بند ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کی توبہ نہیں جو برائیاں کرتے چلے جاتے ہیں یہاں تک کہ ان میں سے کسی کے پاس موت آ جائے تو کہہ دے کہ میں نے اب توبہ کی, اور ان کی توبہ بھی قبول نہیں جو کفر پر ہی مر جائیں. یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے ہم نے المناک عذاب تیار کر کے رکھا ہے. توبہ سے ہی متعلق ایک اور حدیث یوں ہے کہ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ رات کے وقت ہاتھ پھیلاتے ہیں کہ شاید دن کے وقت گناہ کرنے والا توبہ کرے, اور دن کے وقت ہاتھ پھیلاتے ہیں کہ شاید رات کے وقت گناہ کرنے والا توبہ کرے, اور وہ تب تک ایسا کرتے رہیں گے جب تک سورج مغرب سے طلوع نہ ہو جائے. توبہ کا دروازہ بند ہونا قیامت کی علامات کبریٰ میں سے ایک انتہائی اہم علامت ہے. ایک ایسی ساعت, ایک ایسا وقت جس کے بعد ہزاروں لاکھوں سال سے زمین پر آباد انسان پھر کسی دعا, کسی مغفرت یا التجا کے لیے ہاتھ نہ اٹھا سکے گا. آخر زمان کی آخری نشستوں کی جانب بڑھنے سے پہلے اس مرحلے پہ میں یہ بات کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ اس گفتگو کو گزرے کئی روز سے دنیا بھر میں ہزاروں یا لاکھوں لوگوں نے سنا اور کسی حد تک سمجھا, یا کچھ لوگوں نے شاید بات نہیں سمجھی. کئی سوالات ذہنوں میں پیدا ہوئے, یہ طے ہے اور تقاضا ہے اس مرحلے پہ کہ میں جس حد تک ممکن ہو آپ کے ذہنوں میں آخر زمان کے حوالے سے اٹھتے سوالات کا جواب بھی دوں. چنانچہ آج کے بعد سے یعنی کل سے اس نشست میں آپ سوال بھی کر سکتے ہیں. کیا طریقہ ہوگا کل سے اس نشست کا, اس محفل کا, ایک وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں. خوش آمدید. وضاحت ضروری ہے کہ اس رمضان المبارک میں اینڈ آف ٹائمز دی فائنل کال کی یہ گفتگو جو اے آر وائی نیوز پہ پیش کی گئی اور ماہ مبارک کے آخر تک انشاءاللہ جاری رہے گی, میں نے پہلے سے ریکارڈ نہیں کی. یعنی یہ گفتگو آپ اسی روز سنتے ہیں جس روز یہ میں کرتا ہوں. میں کوئی عالم دین نہیں ہوں, نہ ہی کوئی مفکر یا اسکالر, لیکن 2004 کے بعد سے جب اینڈ آف ٹائم پہلی بار اے آر وائی پہ پیش ہوا تھا, یہ گفتگو میں نے کی تھی, تب سے یہ موضوع مختلف مذاہب, مسالک اور سائنس کے حوالے سے میری تحقیق کا موضوع رہا ہے. اس لیے میں اس پر کسی حد تک گفتگو کے لیے خود کو قابل تصور کرتا ہوں, اور جہاں کمزور پاتا ہوں وہاں علماء سے رجوع کرتا ہوں یا کتابیں دیکھتا ہوں جو کہ اکثر اس موضوع پر میری بات سے اتفاق کرتے ہیں, یا درست کرنا ہوتا ہے تو مجھے درست کرتے ہیں. مختلف مسالک کے علماء بھی اور مختلف مذاہب کے بھی. چند سال پہلے تک میرے لیے یہ بات ناقابل قیاس تھی کہ دنیا میں پھر اس بڑے پیمانے پر نہ ختم ہونے والی جنگیں چھڑ سکتی ہیں, اور یہ بھی کسی کے گمان میں نہیں تھا کہ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے چند سال بعد ہی مشرق وسطی کا جغرافیہ بھی تبدیل ہو جائے گا, اور اب یورپی یونین بھی لرز رہی ہے جس کا بلا شبہ آنے والے دور میں ایک بڑا عسکری پہلو بھی سامنے آئے گا. فی الحال کہنا بہت دشوار ہے کہ کیا نیٹو اپنی موجودہ حیثیت برقرار رکھ پائے گا یا نہیں, اور دنیا میں جو جنگیں ہیں پھر ان کا کیا بنے گا, نیٹو کہاں کھڑا ہوگا.
یہ بہرحال طے ہے کہ آپ کسی بھی تنازع یا جنگ کا جائزہ لیں تو اس کا ایک مذہبی پہلو ضرور آپ کو نظر آئے گا۔ تاہم آخر الزمان سے متعلق یہ طے ہے کہ اس معاملے میں کسی صدی، سال یا مہینے کے حوالے سے کوئی خبر نہ قرآن مجید میں ہے اور نہ ہی احادیث میں، لیکن جو کچھ بیان ہوا اس سے واقعات و حالات کی ایک مخصوص ترتیب ضرور بنتی ہے۔ احادیث میں واضح ہے کہ اس سلسلے کی پہلی بڑی جنگ میں مسلمان اور عیسائی، ایک تیسری طاقت جو کہ غالباً یہودی ہوں گے، ان کے خلاف مسلمان اور عیسائی متحد ہو کے لڑیں گے، جس میں مسلمانوں اور عیسائیوں کو بھرپور فتح حاصل ہوگی۔ لیکن اس کے بعد مسلمانوں اور عیسائیوں میں بھی سخت اختلاف اور تفرقہ پیدا ہو جائے گا، اور پھر یہ مسلح مارکہ آرائی اور شدید جنگ کا راستہ اختیار کریں گے، جس میں مسلمانوں کا بڑا نقصان ہوگا۔ احادیث سے یہ بھی رہنمائی ملتی ہے کہ ترکی، لبنان، شام، لیبیا، عراق اور دیگر کئی ممالک مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل جائیں گے، یہاں تک کہ عیسائی مسلمانوں کو شکست پہ شکست دیتے حجاز میں خیبر کے مقام تک پہنچ جائیں گے، اور اس جنگ میں یہودیوں کی تمام دلی ہمدردیاں اور عملی تعاون بھی عیسائیوں کو حاصل ہوگا۔ تمام سرمایہ، ان کی جدید ٹیکنالوجی اور ذہانت، لیکن یہودی عملاً جنگ میں غالباً شریک نہیں ہوں گے، اور یہ وہ مرحلہ ہوگا جب امام مہدی کا ظہور اور ان کے ہاتھ پہ بیعت ہوگی مکہ المکرمہ میں۔ یہ بھی واضح ہے کہ اہل سنت والجماعت اور اہل تشیع کے نزدیک امام مہدی کا تصور بالکل مختلف ہے۔ جہاں اہل سنت کے نزدیک وہ ایک عرب قائد اور رہنما کے طور پہ سامنے آئیں گے، ان کی پیدائش ہوگی، ان کا نام محمد بن عبداللہ ہوگا، وہیں پر اہل تشیع کے نزدیک وہ امام غائب ہیں، امام منتظر ہیں، پیدا ہو چکے ہیں، دوبارہ ان کا ظہور ہوگا اور ان کا نام امام محمد بن امام حسن عسکری ہے۔ مسلمان امام مہدی کی قیادت میں عیسائیوں سے جنگ کر کے قسطنطنیہ تک پہنچ جائیں گے، اور جب قسطنطنیہ کو آزاد کروا رہے ہوں گے عیسائیوں کے چنگل سے، تو تب وہ تیسرا مرحلہ شروع ہوگا جنگوں کا، جب اچانک دجال ظاہر ہو جائے گا جو کہ یہودیوں نسل ہوگا، اور پھر وہ بھرپور قوت کے ساتھ مسلمانوں پر حملہ آور ہوگا۔ تب مسلمان تنہا ہوں گے اور ایک بار پھر انہیں شدید ہزیمت اور شکست سے دوچار ہونا پڑے گا، اور وہ دمشق کی طرف پلٹیں گے، اور تب حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں کی مسجد پر نزول فرمائیں گے۔ دنیا کے حالات اور احادیث واضح کرتے ہیں کہ ایک کٹھن دور جاری ہے اور مشکل ترین آنے والا ہے۔ قطرے کے گور ہونے تک کیا کچھ بیتنے والا ہے، قرآن و احادیث ہمیں بہت کچھ بتاتے ہیں۔ آخر زمان یا قیامت یا اینڈ آف ٹائمز پہ شک کرنا کفر ہے، اور کل سے انشاءاللہ باقی نشستوں میں آپ کی جانب سے موصول ہونے والے سوالات کا جواب دینے کی پوری کوشش کروں گا۔ علامات کبریٰ کا بھی ذکر ہوگا، خوریزی آخری دنوں میں کیا ہوگی، بڑی علامتیں، مختلف مسالک کس طرح دیکھتے ہیں، مختلف مذاہب کس طرح دیکھتے ہیں، اور سائنس کس طرح دیکھتی ہے، وہ گفتگو بھی جاری رہے گی، اور آپ کے سوالات کا جواب بھی ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا۔ آپ ٹویٹر پر یا فیس بک پیج پہ اپنے سوالات دے سکتے ہیں۔ کل سے انشاءاللہ آخر زمان کی علامات کبریٰ کی آخری منزلوں کا ذکر رہے گا۔ اپنا دوستوں، رشتے داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آخر زمان کی علامت کبریٰ یعنی بڑی علامتیں اور ان کے ظہور پذیر ہونے کے دور کو فتنوں کا دور کہا جاتا ہے، اور احادیث کی کتابوں میں بھی یہ باب الفتن میں بیان ہے۔ مسلمانوں اور یورپ میں دو مشہور پیشگوئیاں کرنے والی شخصیات گزری، یورپ میں نوسٹرڈیمس اور برصغیر میں شاہ نعمت اللہ ولی،
ये ذہن میں رہے کہ پیشگوئی اور سچی خبر میں بڑا فرق ہوتا ہے, اور اسی لیے نبی کی تعریف یہ کی گئی ہے کہ وہ ایسی خبر دینے والا ہوتا ہے جو کسی اور کے پاس نہ ہو. بنی اسرائیل میں ایک وقت میں بے شمار انبیاء گزرے تھے, اور بعض اوقات بہت سارے جھوٹے انبیاء بھی تھے, اور اس وقت عموماً ان کی سچائی کا واحد امتحان وہ خبر ہوتی تھی جو کسی ایک سچے بندے کو دی جاتی تھی. اسی عالم میں جب حضرت دانیال علیہ السلام کو بخت نصر کے زمانے میں بابل کے بادشاہ بل تحصار نے خواب دیکھا اور کہا کہ میں اس شخص کو سچا تسلیم کروں گا جو مجھے میرے خواب کے بارے میں بتائے گا, تو بہت سے جھوٹے انبیاء حیران ہو کے کہنے لگے کہ ہمیں خواب بتایا جائے تو ہم اس کی تعبیر تو بتا سکتے ہیں, لیکن یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم خواب بتا دیں؟ تب بادشاہ کو بتایا گیا کہ بنی اسرائیل میں تمہارا خواب بتانے والا بھی ایک شخص موجود ہے اور اس کی تعبیر بھی وہ بتا سکتا ہے. اس طرح دانیال علیہ السلام بادشاہ کے دربار پہنچے, اور پھر ان کی رہائی کے بعد بنی اسرائیل کو یروشلم تک آنا نصیب ہوا اور وہ وہاں آباد ہو گئے. یورپ سے پیشگوئیاں کرتا معروف ترین شخص نوسٹرڈیمس فرانس کے ایک یہودی خاندان میں 14 دسمبر 1503 عیسوی کو پیدا ہوا تھا, لیکن اس کے والد نے کیتھولک عیسائیت اختیار کر لی تھی. نوسٹرڈیمس نے ابتدائی تعلیم اپنے گھر پہ بزرگوں سے حاصل کی, اور پھر باقاعدہ مدرسے کا رخ اختیار کرنے سے پہلے وہ ادب, تاریخ, فلکیات اور طب کے علوم کا ماہر ہو گیا, اور کچھ ہی عرصے میں اس کی شہرت ایک ایسے طبیب کے طور پہ دور دور تک پھیل گئی جو طاعون کے مریضوں کا روایتی علاج یعنی ان کے جسم سے خون نکالنے پر یقین نہیں رکھتا تھا. نوسٹرڈیمس نے طاعون کے لاتعداد مریضوں کو اپنے علاج سے شفا دی, اور اس کے سرے میں فرانس کی حکومت نے اسے تاحیات وظیفہ دینے کا اعلان کر دیا. لیکن ان تمام کامیابیوں کے باوجود نوسٹرڈیمس کی بیوی اور دو بچیوں کا 1537 عیسوی میں طاعون سے ہی انتقال ہو گیا, لیکن اس کی دوبارہ شادی کے بعد 6 مزید اولادیں پیدا ہوئیں. اس کے گھر کا ایک کمرہ مطالعے کے لیے مخصوص تھا, اور یہی تنہائی میں وہ زیادہ تر وقت گزارتا تھا. کمرے کے وسط میں پانی سے بھرا ایک برتن رکھا ہوا تھا جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اسے نوسٹرڈیمس مراقبے کے دوران ارتگاز توجہ کے لیے استعمال کرتا تھا, اور اسی مراقبے کے دوران وہ جو کچھ دیکھتا, سنتا یا محسوس کرتا اسے تحریر کر لیتا. یہ تحریریں شاعری کی شکل میں ہوتی, اور ہر بند کے 4 مصرے ہوتے. یہ قدیم فرانسیسی زبان میں تھے جن میں لاطینی اور یونانی زبانوں کی بڑی آمیزش تھی. 1554 عیسوی میں اس نے اپنی مشہور تصنیف سینچریز یعنی صدیاں لکھنا شروع کی, جس کی 10 جلدیں اور ہر جلد میں اشعار کے 100 بند ہیں. نوسٹرڈیمس کے پیروکار یقین رکھتے ہیں کہ پچھلی صدیوں میں ایسا بہت کچھ ہوا جس کی طرف نوسٹرڈیمس نے اشارہ کیا تھا, مثلا انقلاب فرانس, امریکہ کی دریافت, کینیڈی کا قتل اور ہٹلر کا دور وغیرہ. جبکہ نوسٹرڈیمس کے ناقدین کا خیال ہے کہ اس کے بیان کردہ حالات مختلف ادوار کے واقعات کے سانچے میں ڈھالے جا سکتے ہیں, اور وہ مختلف انداز میں پیش کیے جانے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں. یہ درست ہے کہ نوسٹرڈیمس کی تحریروں میں لاطینی, یونانی اور فرانسیسی الفاظ کے علاوہ فلکیات اور دیگر علوم کے پراسرار استعارے استعمال ہوئے ہیں جنہیں سمجھنا انتہائی دشوار ہے, اور اگر کسی نے اس کی زندگی پر 80 کی دہائی میں بننے والی فلم دا مین ہو سو ٹمارو دیکھی ہے تو وہ میری اس بات سے اتفاق کرے گا کہ بیشتر پیشگوئیاں اس کی غلط ثابت ہوئی ہیں. مثلا 1985 میں اس نے خروج دجال کا دعویٰ کیا تھا, اور اگر آپ کسی مغربی ملک کے بک سٹور میں جا کے نوسٹرڈیمس کی کتابیں تلاش کریں تو وہ آپ کو مذہب کے سیکشن میں نہیں بلکہ نیو ایج کے سیکشن میں نظر آئیں گے. ایک غیر سنجیدہ قسم کا ادب جہاں رکھا ہوتا ہے, اور یہ بات یوں عام ہے کہ عام مذاہب یعنی عیسائیت, اسلام اور یہودیت اس بات پہ متفق ہیں کہ علم فلکیات اور دیگر اس قسم کی معلومات کی بنیاد پر مستقبل بینی غلط ہے. اور ابو داؤد کے مطابق ایک حدیث میں تو یہاں تک ہے کہ جو کوئی نجومیوں پر یقین کرے گا وہ اللہ سے اختلاف کرے گا, لیکن نوسٹرڈیمس کے ماننے والے نعوذ باللہ اسے پیغمبر تک کا درجہ دے دیتے ہیں.
نوسٹریڈیموس کہتا ہے کہ مشرق زوال میں جا کر پھر عروج کی طرف آئے گا اور اپنے دشمنوں پر تلوار بن کر گرے گا، لیکن وہ مشرق کے اس طاقتور رہنما کو جو کہ مشرق سے ابھرے گا، خواہ وہ مسلمانوں میں سے ہو یا روس یا چین سے، اسے اینٹی کرائسٹ کہتا ہے، جبکہ مسلمانوں میں اینٹی کرائسٹ کا کوئی تصور ہی نہیں، یہ ممکن ہی نہیں کہ کوئی مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ہو۔ پھر نوسٹریڈیموس کا کہنا ہے کہ بڑی جنگ آرمگیڈن 7 سال تک جاری رہے گی اور اس دوران 3 دفعہ اینٹی کرائسٹ کو مکمل طور پر شکست ہوگی، لیکن وہ پھر لڑنے کے قابل ہو جائے گا۔ اہم بات نوسٹریڈیموس یہ کہتا ہے کہ وہ مسلمان رہنما جو ان جنگوں کی قیادت کرے گا وہ مشرق وسطی یعنی عرب ممالک سے نہیں ہوگا بلکہ ترکی، انڈونیشیا، افغانستان، پاکستان یا ایران وغیرہ سے، یعنی اجمی ہوگا، اور وہ تمام یورپ فتح کرے گا۔ اسی دوران قرطبہ کا ایک شخص بغاوت کرے گا جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوگا، اور پھر ایک نیلی پگڑی والا پیدا ہوگا جو مسلمانوں پر 29 سال حکومت کرے گا۔ یورپ پر اس قبضے کی تاریخ اس نے 1981 بیان کی ہے جو کہ گزر چکی ہے، اور پھر وہ یہ کہتا ہے کہ بالاخر سلیمان کو شکست ہوگی۔ نوسٹریڈیموس مشرق کے ہر بڑے حکمران کو سلیمان ہی کہتا ہے، لیکن اس کی ایک پیش گوئی بہت دلچسپ ہے کہ یورپ کا ایک بڑا سپہ سالار مسلمانوں کو پسپا ہونے پہ مجبور کرے گا، جس سے 2 گروہوں میں جنگ ہوگی جو کہ دریائے گنگا پہ ہوگی، اور حضرت شاہ نعمت اللہ ولی نے اس بارے میں کہا ہے کہ اٹک کا دریا خون سے بھر جائے گا، جہاں ان کا اشارہ یقیناً غزوہ ہند کی طرف ہے۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران جرمنوں نے نوسٹریڈیموس کی پیش گوئیوں سے متعلق پمفلٹس فرانس کی سڑکوں پہ گرائے تھے تاکہ وہاں کے لوگوں کے حوصلے پست کیے جا سکے۔ نوسٹریڈیموس تب سے ایک پروپیگنڈے کے طور پہ غالباً استعمال ہو رہا ہے، اور اب تک ہر بڑا واقعہ ہونے کے بعد کوئی نہ کوئی روایت اس سے منسوخ کر دی جاتی ہے، ایک پیش گوئی اس کی سامنے آ جاتی ہے، اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور امام مہدی کے بارے میں مکمل طور پہ خاموش ہے۔ علامات کبرا یا آخر الزماں کا ذکر کرتے ہوئے یہ لازم ہے کہ ہم وقت یا زمانے کو سمجھیں۔ اگر ہم وقت کو اپنی نظر سے دیکھیں تو وہ ہمیں گھڑی یا کیلنڈر کی صورت نظر آتا ہے، لوگوں کی عمر اور ایک دوسرے سے رشتہ، یعنی باپ بیٹے یا ماں بیٹی، بڑا اور چھوٹا بھائی، وقت گویا مختلف چیزوں کی پہچان ہے۔ اس وقت دنیا میں فلسفے کے جتنے بھی نظریات ہیں ان میں وقت لامحدود ہے، یعنی کبھی ختم نہیں ہوگا، جبکہ اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں کئی مقامات پہ فرماتے ہیں کہ ایک مقررہ وقت تک۔ اب اس مقررہ وقت سے کیا مراد ہے؟ کیا اس مقررہ وقت کے بعد بھی کوئی وقت ہے جہاں تک جایا نہیں جا سکتا؟ اس سوال کا جواب کوئی انسان نہیں جانتا۔ پھر ہمارا وقت کیا وہ ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتے ہیں، اور وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا جبکہ اس سے پہلے اس کا عرش پانی پر تھا، تاکہ تم کو آزما کے دیکھے کہ تم میں سب سے بہتر کون عمل کرنے والا ہے۔ یہاں جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ 6 دنوں میں ایک کہکشاں بنائی، تو سائنس اس کی وضاحت یوں کرتی ہے کہ خدا کا ایک دن کم و بیش 1 ارب سال کا ہے، یہ محتاط اندازہ ہے، گویا تمام کہکشاؤں کے بننے میں 6 ارب سال لگے، جبکہ ایک دن اللہ کے نزدیک 1000 برس کا ہے۔ اور یہ کیسے واضح ہوگا کہ پیغمبر حضرت عزیر علیہ السلام جب نیند سے جاگے تو فرشتے نے پوچھا کہ آپ کتنے عرصے سوئے، تو حضرت عزیر علیہ السلام نے جواب دیا کہ 1 دن یا شاید اس سے کچھ زیادہ۔ فرشتے نے کہا کہ وہ 100 سال سوئے ہیں، اور جب عزیر علیہ السلام اپنے گھر پہنچے تو وہاں ان کی ملاقات خود سے کہیں بزرگ ایک شخص سے ہوئی جس کی عمر 118 سال تھی، اور وہ ان کا بیٹا تھا جو بوڑھا ہو چکا تھا جبکہ عزیر علیہ السلام جوان تھے۔ یا پھر جب اللہ تعالیٰ 1 رات کی عبادت کو 1000 راتوں کی عبادت قرار دیتا ہے، یہ کہتا ہے کہ میرا ایک فرشتہ 1 دن اور رات میں اتنا چڑھتا ہے کہ تم 50,000 سال بھی بلند ہوتے رہو تو اس کے برابر نہیں ہو سکتے۔ گویا جب ہم آخر الزماں کا ذکر کرتے ہیں تو یہ بحث چھڑتی ہے کہ
کیا یہ پوری کائنات کی قیامت ہوگی یا نہیں، وقت کہاں رکے گا، کیونکہ قرآن اس کہکشاں، اس سورج، اس چاند اور ان ستاروں کے مانند پڑھنے کا ذکر تو کرتا ہے، لیکن پھر جن مقامات پر اس کے بعد جانے کی بات کرتا ہے وہ کہیں اس کائنات میں ہی موجود ہیں یا بالائے کائنات، یعنی جنت و جہنم وغیرہ. این ممکن ہے کہ جب کوئی جنت یا جہنم میں جا رہا ہو تو اللہ کی کوئی نئی مخلوق پل رہی ہو، بن رہی ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ذہن میں رکھیں کہ جب سب کا حساب کتاب ہو جائے گا، لوگ جنت میں داخل ہو جائیں گے، تو پھر اللہ نئے لوگ پیدا کرے گا جن کا نئے سرے سے حساب کتاب ہوگا. گویا یہ آخر زمان ہماری زمین، ہماری کائنات کا ہے، ہماری کہکشاں، باقیوں کا نہیں. اگر اللہ نے تمام کا ایک ہی وقت مقرر کر رکھا ہے تو یہ اس کی رضا سے ہوگا. جدید سائنس یہ بھی بتاتی ہے کہ انہوں نے ایک اور بگ بینگ کی آواز سنی. بگ بینگ وہ آواز جس کے، وہ دھماکہ جس کے نتیجے میں کائنات وجود میں آئی تھی، وہ ایک اور بگ بینگ سننے کی بات کرتے ہیں سائنسدان. اور کم سے کم 7 بگ بینگز کی آوازیں انہوں نے سننی ہیں، یعنی 7 کائناتوں کی وسعتوں میں 7 زمینیں پل رہی ہیں. وقت کا تعین اس قدر دشوار ہے کہ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ جب فرماتے ہیں وہ 7 قریب آ گئی اور چاند 2 ٹکڑے ہو گیا، تو یہ بھی ممکن ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگشت مبارک زمین پہ دنیا میں کھڑی ہوئی ہو اور چاند 10 یا 12 لاکھ سال پہلے سے اس عمل سے گزر رہا ہو کہ 2 مختلف ستاروں کی کشش اسے مختلف جانب کھینچ رہی ہو. کیونکہ آیت میں فرمایا گیا وہ 7 قریب آ گئی. کون سی 7؟ اس کا مطلب ہے کوئی پروسیس، کوئی عمل جاری تھا اور ایک مقرر وقت پہ پھر وہ لمحہ آیا جب چاند جو ٹکڑے ہو گیا. وقت ایک ایسا پرسرار معمہ ہے جسے حل کرنا انسانی عقل سے ماورا ہے، اور اس کا تعلق کسی شے کے نظر آنے سے انتہائی پیچیدہ ہے. یعنی میں آپ کو اس طرح بتاؤں کہ اگر ہم ایک شیشے کے گلاس کے زمین پر گر کر ٹوٹنے کی فلم بندی کریں اور پھر اس فلم کو الٹا چلائیں تو شیشے کے ٹکڑے واپس جڑ کر ثابت گلاس بنتے ہمیں نظر آئیں گے، یعنی تمام مناظر ریوائنڈ ہو جائیں گے، واپس ہوں گے. لیکن وقت تو آگے بڑھے گا، مناظر پیچھے جائیں گے، وقت آگے بڑھے گا. یعنی اس لمحے چاند 2 ٹکڑے ہو گیا. اور اگر ہمارا اور کائنات کا وقت اس قدر مختلف ہو سکتا ہے تو پھر آخر زمان کے حوالے سے امام مہدی، دجال، عیسیٰ علیہ السلام اور جنگوں کے جو واقعات بیان ہیں ان کا وقت کیسے سمجھا جائے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا مسجد نبوی کے مینار پر، تو کیا یہ عمل شروع ہو چکا ہے؟ آسمانوں سے وہ نازل ہونا شروع ہو چکے ہیں اور خاص وقت پہ پہنچیں گے؟ یا دجال کا خروج ہونا ہے، تو دجال کیا کسی جگہ پر آلریڈی موجود ہے، کسی ایسے مقام ہے جس کا زمان ہم نہیں سمجھ پا رہے؟ ایک وقفہ اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہو. خوش آمدید. کینیڈا سے چودھری محمد سلطان صاحب، ان کا سوال ہے کہ کیا سورج کا مغرب سے طلوع ہونا خروج دجال سے پہلے ہوگا یا اس کے بعد، جس کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہوگا؟ چودھری سلطان صاحب، کئی واقعات کی ترتیب صرف اللہ کی ذات کے علم ہے. غالباً دجال کے خروج سے پہلے زمین کی گردش تھم کر 3 دنوں کے لیے سست ہو جائے گی. اس قدر سست کے پہلا دن بیان ہوتا ہے کہ 1 سال، دوسرا دن مہینے اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہو جائے گا. اور سورج کے پھر مغرب سے طلوع ہونے کا تعلق بھی زمین کی گردش سے ہے کہ وہ ذرا دیر رک کر مخالف سمت گھومنا شروع کر دے گی. اس لیے ایک روز سورج مغرب سے طلوع ہوگا اور پھر معمول کے مطابق مشرق سے. دجال کا ظہور سورج کے مغرب سے طلوع اور توبہ کا دروازہ بند ہونے سے پہلے بیان ہوگا، اور اس کا قتل بھی اس واقعے سے پہلے ہوگا. ولو عالم بالصواب. سعودی عرب سے پروین بیگم صاحبہ پوچھتی ہیں، کیا یہ ممکن ہے کہ جو واقعات احادیث میں یا قرآن شریف میں بیان ہوئے
उनके ज़हूर पज़ीर होने में ताखीर हो जाएगी किसी सबब, मसलन खरूज दज्जाल में। मैं आपका सवाल गालिबन दुरुस्त अंदाज में समझ नहीं सका, लेकिन फिर भी कोशिश करता हूँ कि उसका किसी हद तक जवाब दूँ। एक सही हदीस के मुताबिक दुनिया और मखलूकात बनाने से 50,000 साल पहले कलम लिख चुका, कलम की स्याही भी खुश्क हो चुकी कि जो कुछ अल्लाह ताला ने लिखना था लिख दिया। मैं यहाँ पे जबर व कदर की तफसीली बहस में नहीं जाना चाहूंगा कि अगर सब कुछ लिखा जा चुका तो तकदीर में तो फिर इंसान के इख्तियार में क्या है। हजरत इमाम जाफर सादिक का सिर्फ एक वाक्य यहाँ बयान कर दूं कि एक शख्स ने उनसे पूछा कि अगर ये मेरे मुकद्दर में है तो होगा, और अगर नहीं तो फिर हम कोशिश किस लिए करते हैं। तो इमाम जाफर सादिक ने कहा कि नादा, तू ये क्यों नहीं सोचता कि कोई तीसरी बात तो लिखी होगी, जब कोशिश करेगा तो पा लेगा और नहीं करेगा तो नहीं पाएगा। फिर आपने खुरूज दज्जाल वगैरह के हवाले से बात की, तो मैं ये वजाहत करता चलूं कि हदीस के मुताबिक सबसे पहले दज्जाल की खबर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने दी थी, और उसके बाद हर उम्मत को उसके पैगंबर ने दज्जाल से खबरदार किया। और फिर यह भी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल के जमाने में जमाने बहुत करीब आ जाएंगे, और पैदाइश आदम से कयामत तक कोई भी फितना दज्जाल से बड़ा नहीं होगा। मैं आपको 2,500 साल पहले के हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम के चंद अल्फाज बयान करता हूं आपके सामने कि उन्होंने ख्वाब में देखा कि 4 सींगों के दरमियान एक सींग निकला और फिर वो बहुत बड़ा हो गया। वो बहुत परेशान हुए हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम, और वो बड़े गरूर और घमंड से बात कर रहे हैं। दानियाल अलैहिस्सलाम ने परेशानी में हजरत जिब्राइल से कहा कि मेरा दिल बहुत परेशान है, बताओ कि इस ख्वाब की ताबीर क्या है। तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये आपके दौर का ख्वाब नहीं, एक दिन और दूसरा दिन और आधा दिन, यानी गालिबन 2,500 साल बाद के ये वाकयात है। ये जिक्र मैं पहले भी कर चुका हूं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मजीद हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम से कहा कि एक जालिम हुकूमत कायम होगी और खुदा के कुदूसों को कत्ल कर दिया जाएगा, और दायमी कुर्बानी से मुराद यानी हज के वक्त जो कुर्बानी है जो दी जाती है वो भी बंद कर दी जाएगी। इस वाक्य को मकाशाफा दानियाल कहते हैं। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम से लेके आज तक जो कुछ हमारे सामने आया है उससे पता चलता है कि दज्जाल एक शख्स भी है और एक निजाम भी। जो निजाम है वो बतौर एक निजाम हमारे सामने आ चुका है, आ रहा है, हम देख रहे हैं, और उसे रोकना नामुमकिन है, डिले नहीं हो सकता। लेकिन अब बतौर एक शख्स उसका सामने आना बाकी है। उम्मीद है कि मैं किसी हद तक आपके सवाल का जवाब दे चुका हूं। साहिवाल से डॉक्टर जमील सवाल करते हैं कि इसाबुल अखदूद से क्या मुराद है और इसाबुल करिया कौन है, और क्या इनका आखिर जमा से कोई ताल्लुक है। गालिबन नहीं। ये अंताकिया नामी बस्ती का किस्सा है जहां अल्लाह ताला ने 2 पैगंबरों को भेजा था, बस्ती वालों ने दोनों को झुटलाया पहले, तो अल्लाह ताला ने एक और हादी का इजाफा कर दिया वहां पे, लेकिन वो जो कौम है वो बदस्तूर शिर्क में मुब्तला रही। इसी दौरान बस्ती के एक मोमिन शख्स ने लोगों को पैगंबरों की पैरवी की तलकीन की, तो लोगों ने गुस्से में आके उस मर्द मोमिन को भी और पैगंबरों को भी शहीद कर दिया, और फिर उस बस्ती पर एक चिंगाड़ या चीख की सूरत अल्लाह ताला का अज़ाब नाज़िल हुआ। सूरह यासीन में एक मुख्तसर सा वाक्या बयान है, और इसीलिए हम इनको इसाब यासीन भी कहते हैं। जो इसाबुल हुदूद है उनमें खद का जो मतलब है वो है गढ़ा या खंदक, और उसकी जमा अखदूद है, क्योंकि इस वाक्य में एक काफिर बादशाह का जिक्र है जिसने ईसाई मोमिनों को खंदकों में डाल के जिंदा जला दिया था, और इसी नस्बत से इन्हें इसाब अखदूद कहा जाता है। यह वाकया 523 ईस्वी का बयान होता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में निजरान के इलाके में मदीना से कुछ फासले पे वहां से ईसाइयों का एक वफ्द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, और इस मौके पे सूरह आले इमरान की आयत मुबाहला उसका नजूल हुआ, लेकिन वो ईसाई जो थे वो मुबाहले से पीछे हट गए।
جس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ وہ عیسائی جن کے عقائد وہ خود جن عقائد کے پیروکار ہونے کا دعویٰ کر رہے تھے اس پر بھی ان کو صداقت کا یقین نہیں تھا. یہ اصحاب اخدود جو ہیں ان کا واقعہ بھی نجران میں پیش آیا تھا, یہ میں وضاحت کر دوں, اور یہ وقت بھی نجران سے آیا تھا اس لیے وہ جھوٹے ثابت ہوئے. پھر نیو یارک سے ایک اور سوال ہے اور وہ ہے صادق احمد صاحب کا, اور وہ کہتے ہیں کہ آخر زمانہ میں کیا مصر کا بھی کہیں ذکر ہے؟ مختلف علاقوں کا آپ نے ذکر کیا, مصر کا بھی کوئی ذکر ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ جی ہاں, صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مصر پر بھی تنگی ہوگی, یعنی عراق, شام, یمن, مدینہ, مکہ, خراسان, قسطنطنیہ, کئی مقامات کا نام لے کے احادیث میں وہ مشکلات اور ان جنگوں کا ذکر ہے, باقاعدہ نام لیا گیا ہے, اور مصر کا بھی نام لے کر حدیث میں آخر زمان سے پہلے وہاں پہ پریشانیوں کا ذکر ہے. لاہور سے ایک سوال ہے ذاکر علی صاحب کا, اور وہ کہتے ہیں کہ جنت یا جہنم کیا خلا میں قائم ہے؟ کچھ سوال کچھ عجیب سا ہے لیکن جواب میں اس کا مختصر سا دینے کی کوشش کرتا ہوں کہ آج سے پہلے جب ہم کائنات کا سراغ نہیں رکھتے تھے تو چاند پہ باتیں ہوتی تھیں, ایک بڑھیا سود کاٹتی ہے, اور جنت کے بارے میں تصور یہ ہوتا تھا کہ وہاں ایک باغ ہے جہاں پہ چڑیاں چہچہاتی ہیں, ندیاں بہہ رہی ہیں وغیرہ وغیرہ تصورات. لیکن جنت جو ہے, جنت کا کوئی تصور آپ نہیں کر سکتے. جنت میں اگر تمام کہکشاؤں کے لوگ, تمام زمینوں کے لوگ تو سب آ جائیں تو پھر بھی جنت پر نہیں ہوگی, خالی رہی. اس کی جو چوڑائی ہے وہ زمینوں اور آسمانوں سے بڑھ کے بیان ہوتی ہے. کاسمولوجی جو کہکشاؤں کا علم ہے اس کی تمام کوششوں کے باوجود اس جگہ کا تصور بھی ہم نہیں کر سکتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے فرمایا کہ جنت میں ہر ایک مکان دوسرے مکان سے 500 سال کے فاصلے پہ ہوگا, یعنی اس فاصلے کو آپ شمسی سالوں کے حوالے سے دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ایک مکان سے دوسرا مکان 500 سال کے فاصلے پہ ہے, اور اربوں لوگ, اربہا لوگ وہاں پہ موجود. تو آپ تصور نہیں کر سکتے, عقل جواب دے جائے گی کہ جنت کتنی بڑی ہوگی. اور پھر یہ جو آپ نے لفظ استعمال کیا کہ کیا خلا میں ہے جنت یا جہنم, تو اگر وہاں جنت ہے تو پھر خلا نہیں ہے. ہر وہ جگہ جہاں پہ ہوا نہیں ہوتی اس کو ہم اسپیس کہتے ہیں, خلا کہتے ہیں. غالباً یہ کوئی دوسرا جہاں ہے, آپ اس کا تصور کر سکتے ہیں یا شاید تصور بھی نہیں کر سکتے. لندن سے مہرین احمد صاحبہ سوال پوچھ رہی ہیں کہ امام مہدی کے والد کا نام تو آپ نے بیان کیا عبداللہ, کیا ان کی والدہ کا نام بھی آمنہ ہوگا؟ ایک وقفہ اور وقفے کے بعد میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. خوش آمدید. مہرین احمد صاحبہ کا سوال تھا کہ امام مہدی کی والدہ ماجدہ کا نام اس کے حوالے سے. اہل سنت کے نزدیک ان کے والد کا نام عبداللہ, والدہ کے نام کا کوئی بیان کہیں ہی نہیں کسی روایت میں جہاں تک میں نے تلاش کیا. اہل تشیع کے نزدیک وہ پیدا ہو چکے ہیں اور ان کے والد کا نام امام حسن عسکری ہے, عبداللہ نہیں. اہل سنت کے ہاں امام مہدی کے حوالے سے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ کوئی روایت نہیں, لیکن اہل تشیع کے ہاں آپ کی والدہ کا ذکر ہے تفصیلا, اور زیادہ تر روایات میں یہ ہے کہ وہ ایک شہزادی ہیں جن کا خاندان روم سے سامرا شہر آیا تھا عراق میں. یہ بھی روایت ہے کہ وہ کیسر روم کے خاندان سے تھیں. ناموں پر البتہ مختلف جگہوں پہ اختلاف ہے, لیکن اکثر مقامات پہ ان کا نام ملکیہ یا ریحانہ یا ثقیل بیان ہوا ہے. جرمنی سے ثاقب صاحب پوچھ رہے ہیں, ثاقب تبسم صاحب وہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ آپ احادیث کی روشنی میں آخر الزمان یا قیامت پہ گفتگو کر رہے ہیں جبکہ یہ علم صرف اللہ کو ہے,
میں سنت کو تسلیم کرتا ہوں، حدیث کو بھی مانتا ہوں، لیکن آنے والے دنوں کے بارے میں کیا پیغمبروں کے پاس غیب کا علم بھی تھا؟ ثاقب صاحب، اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو اپنے اور بندوں کے درمیان گواہ بنا کے کھڑا کیا ہے، اپنے اور بندوں کے درمیان۔ پیغمبر کی صداقت کو پہلے اس لیے قائم کیا کہ جب لوگ کسی پہ اعتبار لانا چاہیں تو پہلے پیغمبر پہ اعتبار کریں کہ وہ سچا آدمی ہے، تاکہ جب وہ وحی یا اللہ کی طرف سے خبر دے تو اس پہ اعتراض کرے۔ لیکن اس کے باوجود لوگوں نے پیغمبروں کو جھٹلایا، اور اس لیے پھر پیغمبروں کو معجزات دیے گئے جو کہ ایک دلیل کی طرح تھے، اور لوگ پیغمبروں سے معجزات مانگتے تھے، ان کی باتوں پہ کم دھیان ہوتا تھا کہ ہمیں معجزہ دکھاؤ، معجزہ دکھاؤ۔ پیغمبروں اور عام انسانوں میں بنیادی فرق یہ ہے کہ پیغمبروں کا جو سورس آف انفارمیشن ہے، یعنی ان کے جو اطلاعات کا ذریعہ ہے، وہ صرف اللہ کی ذات ہے۔ اور لفظ نبی کا مطلب ہی پرانے دور میں غیب کی خبر دینے والا تھا۔ بنی اسرائیل میں ایک ہی وقت میں 20-20 پیغمبری کے دعویدار ہوا کرتے تھے، لیکن صرف اصل پیغمبر کی خبر درست نکلتی تھی، باقی سب دعویٰ کرتے تھے کہ ہمارے پاس غیب کی خبریں ہیں، لیکن وہ جھوٹ نکلتا تھا۔ جب نبی کہتا ہے کہ اللہ ہے، تو اللہ ہی تو غائب ہے، اور جس کی شہادت نبی دے رہا ہے، گواہی دے رہا ہے۔ اور جہاں تک احادیث کا سوال ہے، تمام پیغمبروں کو جزوی علم عطا ہوا، مکمل علم نہیں، جزوی علم۔ کسی نے صرف اللہ تعالیٰ کی آواز سنی، کسی نے جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کی شب وہ درجہ عطا ہوا جو کسی کو حاصل نہ ہو سکا تھا، نہ ہو سکے گا، اور تبھی وہ آخر زمان تک کے لیے پیغمبر ہیں، مشعل راہ ہیں، شروع سے لے کے آخرت تک۔ اور اسی لیے وہ آخرت کی بات کر رہے ہیں تفصیل کے ساتھ، کیونکہ ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ وہ ایک عرصے میں کسی ایک قوم عاد یا سمود کے لیے نہیں، بلکہ تمام انسانیت کے لیے ہیں آخر زمان تک۔ اسی لیے آپ احادیث کو، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ فرمایا، اس کو ماضی و مستقبل تمام ادوار کے حوالے سے دیکھیں، تمام زمانوں کے حوالے سے، اور پھر سمجھیں۔ لاہور سے سلیم احمد صاحب کا سوال ہے کہ کیا حضرت ادریس علیہ السلام بھی زندہ ہیں، اور کیا قیامت سے پہلے وہ واپس آئیں گے؟ حضرت ادریس علیہ السلام کا انجیل میں بھی ذکر ہے، اور خنوخ کے نام سے ان کا ذکر ہے انجیل میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلسلہ نسب بھی حضرت ادریس علیہ السلام سے ملتا ہے، اور وہ زمین پر پہلے شخص تھے جنہوں نے قلم کا استعمال کیا، لکھا۔ صحیح حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے علم رمل کے بارے میں پوچھا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک نبی ریت پر خط کھینچا کرتے تھے، اور جس شخص کا خط ان کے خط سے موافق ہوتا، مل جاتا، اسے بعض چھپے ہوئے حقائق کا علم ہو جاتا۔ مفسرین بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اشارہ حضرت ادریس علیہ السلام کی طرف تھا۔ چوتھے آسمان پہ شب معراج آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی تھی، اور بیان ہوتا ہے کہ وہیں حضرت ادریس علیہ السلام کی روح قبض کی گئی تھی، اور یہ اس وقت ہوا تھا جب اسرائیل علیہ السلام چوتھے آسمان پہ، ان کی ملاقات ہوئی تھی حضرت ادریس علیہ السلام سے۔ حضرت ادریس علیہ السلام ایک فرشتے کے ساتھ اس وقت آسمان پہ گئے تھے، موت کے فرشتے روح قبض کرنے آ رہے تھے، ملاقات ہو گئی رستے میں آسمان پہ، اور وہیں پہ ان کی روح قبض کر لی گئی۔ لیکن کئی علماء جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ زندہ آسمانوں پہ گئے، چونکہ گئے زندہ تھے وہ، اس لیے ان کی موت واقع نہیں ہوئی۔ زمین پہ ان کی روح لینے کے لیے آ رہا تھا موت کا فرشتہ، وہ تو آسمانوں پہ چلے گئے تھے، وہاں کیسے موت واقع ہو سکتی ہے؟ اور لیکن ان کی جو واپسی ہے، دنیا میں واپسی، اس کے حوالے سے کہیں کوئی تذکرہ میرے علم میں نہیں آیا۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے اسلام الدین صاحب ابوظہبی سے، وہ پوچھ رہے ہیں اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام عیسائیوں کے نبی ہیں، تو پھر وہ مسلمانوں کے ساتھ مل کے عیسائیوں سے کیوں لڑیں گے؟ بے شمار سوالات ہیں، اور
سوالات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی واپسی کے حوالے سے، امام مہدی کے حوالے سے، بڑی جنگوں کے حوالے سے، اور پھر قسطنطنیہ اور موجودہ حالات کے حوالے سے جو کچھ مشرق وسطیٰ میں ہو رہا ہے، ترکی میں، عرب ممالک میں، باقی علاقوں میں، اور یہ بھی کہ یورپ، یورپی یونین جو ٹوٹ رہی ہے، اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں نے اب تک بہت سی علامات کا ذکر بھی نہیں کیا، مثلا دخان یا دھواں، وہ کون سا دھواں ہوگا جو آخر زمانہ میں دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا، اور جس کے بارے میں قرآن شریف میں ارشاد ہوا ہے کہ تو اے پیغمبر اس دن کا انتظار کرو جب آسمان ایک کھلا دھواں دے گا۔ بہت سے سوالات آپ کے، ان کے جوابات بھی، اور آخر زمانہ کی علامات کبرا، دور حاضر کے حوالے سے چند آخری نشستیں باقی ہیں۔ کل انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، آپ کے سوالات کا مجھے انتظار رہے گا۔ اپنا دوستوں، رشتے داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا، سب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آخر زمان کی ایک بڑی نشانی کا تذکرہ گزری نشست میں کیا تھا کہ سورج اچانک ایک صبح مغرب سے طلوع ہوگا، جس کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ اس کی ایک جڑواں علامت بھی ہے جو کہ طلوع آفتاب سے پہلے یا اس کے فوراً بعد ظاہر ہوگی، جس کے بارے میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، اور جب ان پر قرب قیامت کے وعدے کی بات پوری ہو جائے گی تو ہم ان کے لیے زمین سے ایک جانور نکالیں گے، وہ ان سے کلام کرے گا، بے شک یہ لوگ ہماری آیات پر یقین نہیں کرتے تھے۔ اس جانور کو دعوت الارض یا زمین کا چوپایا کہتے ہیں، ایک عجیب الخلقت، بھاری بھرکم جانور۔ چند روایات کے مطابق یہ مکہ المکرمہ میں صفا کے پہاڑ کے شگاف سے نکلے گا، اور جب لوگ کعبہ شریف میں ہوں گے تو وہ حضرت اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان پہنچ کر چیخ چیخ کر لوگوں کو خوف زدہ کرے گا۔ لوگ خوف زدہ ہو کے بھاگیں گے، لیکن مومنوں کی ایک جماعت اپنی جگہ کھڑی رہے گی، جسے علم ہوگا کہ یہ اللہ کا جانور ہے۔ پھر وہ جانور روئے زمین پر بھاگے گا، اور لوگ بھاگ کر نماز کی پناہ لیں گے، تو وہ سامنے آ کر ان کا چہرہ داغ کر چلا جائے گا، اور پھر کہے گا کہ تو اب نماز پڑھ رہا ہے، یعنی کہ وہ انسانوں سے باتیں بھی کرے گا۔ گویا دن چڑھے یہ جانور ظاہر ہوگا، اور پھر لوگوں کا چہرہ داغتا جائے گا، اور جس کے بعد مومن اور کافر کی شناخت الگ الگ ہو جائے گی۔ چند روایات کے مطابق یہ کچھ لوگوں کو زخمی بھی کرے گا، اور داغے جانے کے بعد لوگ ایک دوسرے کو اس طرح پکاریں گے کہ اے مومن یا اے کافر۔ تورات اور انجیل میں آخر الزمان سے پہلے دو جانوروں کا ذکر ہے، جن میں سے ایک سمندر سے نکلے گا اور دوسرا زمین کا سینہ چاک کر کے سامنے آئے گا۔ دوسرا جانور انسانوں کو حکم دے گا کہ وہ پہلے جانور کی عبادت کریں، اور ان دو جانوروں کو انجیل میں جھوٹے نبی بھی کہا گیا۔ اور سمندر سے برآمد ہوتے جانور کا حلیہ یوں بیان ہے کہ اس کے سات سر اور ان پر دس دس سینگ ہوں گے، اور ہر سینگ پر ایک تاج ہوگا، اور وہ شیر کی طرح ہوگا جس کے پیر ریچھ کے مانند اور دانت کسی درندے کی طرح ہوں گے۔ کچھ عیسائی مفکرین اس جانور کے سات سروں کو سات پہاڑوں اور سات بادشاہوں، یعنی سات سلطنتوں سے تشبیہ دیتے ہیں، جبکہ دس سینگوں کا مفہوم آخر زمان میں وہ دس ایسے بادشاہوں کی موجودگی بیان کرتے ہیں جن کے پاس ریاستیں نہیں ہوں گی۔ وہ کہتے ہیں کہ سات بادشاہوں میں سے پانچ کا خاتمہ ہو چکا۔ عیسائی مفکرین کے مطابق ایک بادشاہ اس وقت موجود ہے اور ایک نے آنا ہے، جبکہ یہ زمین سے نکلتا جانور بھی عیسائیت میں خود کو آٹھواں بادشاہ تصور کرے گا۔ انجیل میں زمین سے نکلتے دوسرے جانور کے دو سینگ بیاں ہیں، اور وہ ایک رینگتے ہوئے جانور یا بڑی چھپکلی کی طرح ہوگا۔ یہ پہلے جانور کی حمایت پر اکسانے کے علاوہ ایسی چیخیں بلند کرے گا جیسے اسے کسی نے زخمی کر دیا ہو، اور اس دوران آسمان سے آگ بھی برسے گی۔
یہ جانور بھی انجیل اور توریت کے مطابق لوگوں کی پیشانیوں کو داغیں گے، جنہیں درندے کا نشان یا مارک آف دا بیسٹ کہا جائے گا، اور جو ان جانوروں کی عبادت شروع کر دیں گے ان کی پیشانیوں پر یہ نشان لگا کے چلے جائیں گے، اور یعنی انہیں زندہ چھوڑ دیں گے، اور باقی تمام انسانوں کو قتل کر دیا جائے گا۔ انجیل کے مطابق وہ لوگ جو عبادت سے انکار کے بعد قتل ہو جائیں گے انہیں دوبارہ زندہ کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 1000 سالہ بادشاہت کے دور میں بڑے انعامات سے نوازا جائے گا۔ گمراہ لوگ ان جانوروں کی عبادت کو سعادت سمجھ کے نشان لگوائیں گے، جو کہ 666 طریقوں سے لگوایا جائے گا، 666۔ یہ ہنسا اس جانور کا نام بھی بیان ہوتا ہے۔ عیسائی مبلغین ان جانوروں کے بارے میں ہی وضاحت کرتے ہیں کہ سمندر کا جانور دراصل ایک رومی سلطنت کی علامت ہے، جو کہ آخر الزمان میں دوبارہ عیسائیوں کے خلاف طاقت حاصل کرے گی، اور تبھی وہ پے در پے شکستیں جو اس کو ملی رومن سلطنت کو، اس کے باعث ہی جانور زخم خوردہ نظر آئے گا اور چیخ رہا ہوگا، یعنی کمزوری کے بعد چونکہ اس نے طاقت حاصل کی ہوگی، اس طرف اشارہ ہے۔ جبکہ دوسرے رنگتے ہوئے جانور سے مراد وہ فرسودہ شیطانی نظام ہے، جو کہ غلط عقائد کی بنیاد پہ قائم ہو کے رومی سلطنت کی، یعنی پہلے جانور کی حمایت پہ اکسائے گا۔ 6 کا ہنسا مقدس 7ویں ہنسے کی نفی ہے عیسائیت میں۔ انجیل کے مطابق یہ جھوٹے نبی یا بادشاہ دنیا کے حکمرانوں کو اس شخص کے خلاف لڑنے کے لیے تیار کریں گے جو کہ سفید گھوڑے پر سوار ہوگا، ہی ہو سٹس آن دا وائٹ ہارس۔ اس بڑی جنگ کا انجام انجیل کے مطابق دونوں جانوروں کے آگ میں پھینکے جانے سے ہلاکت کی صورت ہوگا۔ سفید گھوڑے پہ سوار کو انجیل شاہوں کا شاہ یا کنگز آف دا کنگز یا لارڈز آف دا لارڈز کہتی ہے، اور یہ جانور آگ کے گڑھے یا لیک آف فائر میں ہمیشہ جلتے رہیں گے۔ مغرب میں اس جانور یا بیسٹ کی جانب سے انسانوں کو داغدار کرنے یا نشان لگانے کو عہد جدید میں، آج کی دنیا میں کئی لوگ RFID مائکرو چپس ٹیکنالوجی، یعنی ریڈیو فریکوینسی آئیڈینٹیفیکیشن سسٹم سے تشبیہ دیتے ہیں اور اس پہ بحث کر رہے ہیں۔ Applied Digital Solutions could track human beings by satellite. We are working on a product that we have called internally a PLD, which is an implantable GPS. The most powerful nation on Earth is set to betray its citizens. With new mandatory revisions to citizenship and constitutional privacy. A system touted as a national security necessity is being used to build a database where the biometric identity of millions will be gathered and stored. Doctors in our area are now recommending medical chip implants that they say could save your life. New microchip technology now makes it possible for the emergency room staff to find out about your medical history at the touch of a computer key. Well, implanting humans with microchips sounds like a scheme from a science fiction thriller. That futuristic technology is here. The FDA approved Verichip implants in humans last year. Tonight, the great lengths people are going to implant radio frequency identification chips in their body. And I stood upon the sand of the sea, and I saw a beast rise up out of the sea, having 7 heads and 10 horns. It's the answer spoken by young and old, rich and poor, rich and poor, rich and poor. And he caused all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads. انسان کے دہنے ہاتھ یا پیشانی پر یہ ایک انجیکشن کے ذریعے لگایا جا سکتا ہے، یہ چپ، تو اس شخص کی زمین یا خلا میں کہیں بھی موجودگی اور اس کی تمام سرگرمیوں پہ نظر رکھی جا سکتی ہے۔ اس مائکرو چپ میں 9 اہم معلومات ہوتی ہیں: نام، تصویر، انگلیوں کے نشان، جسمانی ساخت، موجودہ اور سابقہ گھر کے پتے، خاندان کے بارے میں تفصیلات، موجودہ ملازمت اور آمدنی، اور کوئی بھی مجرمانہ ریکارڈ۔ آپ کو یہ چپ لگا کر
آپ کی شناخت ایک نام کے بجائے 18 ہنسوں میں مشتمل ایک عدد کی صورت ہو جاتی ہے۔ یہ جدید ترین ٹیکنالوجی اس وقت آزمائشی مراحل سے گزر رہی ہے، کافی لوگ اس کو لگا بھی چکے ہیں۔ اس جدید ترین طریقے کو قدرتی وسائل اور حکومتوں اور انسانی سوچ کے بعد اب عملاً انسانوں پر جسمانی طور پہ حاوی آنے کا ایک مکمل طریقہ بھی بیان کیا جا رہا ہے۔ دلائل یہ ہیں کہ آہستہ آہستہ انسان کس طرح پہلے رقم کے بجائے بینکوں اور چیکس، پھر کریڈٹ کارڈز یا ڈیبٹ یا اسمارٹ کارڈز کی صورت مکمل طور پہ ایک معاشی نظام کے تحت آ گیا، اس کے ہاتھ بند گئے۔ آپ آج دنیا کی اکثر دکانوں پہ کوئی شے خریدنے جائیں اور شے کے پیچھے ایک بار کوڈ لگا ہوگا۔ تیزی کے ساتھ ہر شے بھی اب ایک مشین اور ایک نمبر سے پہچانی جا رہی ہے۔ اس چپ کا مقصد بھی یہ ہے کہ انسان بھی ایک نمبر کی صورت اختیار کر لے اور پھر وہ ایک ڈیٹا میں چلا جائے، جس میں آپ کی آنکھوں کا آئی اسکین پہلے ہی کئی ملکوں میں لازمی قرار پا چکا ہے۔ بائیو میٹرک سسٹم، بائیوگرافک سسٹم، اور پھر اگلے کچھ عرصے میں آپ کا فون، کمپیوٹر، سب کچھ ایک مرکزی نیٹ ورک میں ایک ڈیٹا کی صورت کہیں منسلک ہوگا۔ مقصد سیکیورٹی ہو یا کچھ اور، دیکھیں کہ کس طرح انسان کی شناخت، اس کا نام، اس کا حسب نسب اور اس کا جسم، اس کا خاندان اب ایک نمبر کی صورت ایک کمپیوٹر کے ڈیٹا میں کہیں موجود ہے جس پر آپ کا کنٹرول نہیں۔ یہ نظام اس انسان کو بڑی حد تک ایک عالمی نظام کا حصہ بنا چکا ہے، اور وہ اسمارٹ گھڑیاں یا اسمارٹ واچز جو آج آپ کی نبز یا بلڈ پریشر بتا کے مارکیٹ میں مقبول ہیں، اگلے چند سالوں میں آپ کا ذہن بھی پڑھنے کے قابل ہوں گی۔ آپ خوش ہیں یا غمزدہ، کیا سوچ رہے ہیں، کیا منصوبہ بندی کر رہے ہیں، اور پھر اسی نظام کے ساتھ وہ تمام سسٹمز، وہ تمام ٹیلی فونز یا کمپیوٹرز یا جہاں جہاں پر بھی آپ اپنے انگلیوں کے نشانات استعمال کرتے ہیں، ٹچ سسٹم۔ کہا جاتا ہے کہ وہ ایک دجالی مرکزی ریاست کا تصور، جس پر آج مسلمانوں سے زیادہ عیسائی مذہب احتجاج کر رہا ہے کہ وہاں ان ٹیکنالوجیز اور سائنس کو سمجھنے کی صلاحیت مسلمانوں سے کہیں زیادہ ہے۔ وہ اسے جانور کا نشان یا مارک آف دا بیسٹ قرار دے رہے ہیں کہ سب کی شناخت ہوگی ایک نمبر سے، ایک عدد بن کے رہ جائے گا انسان، اور پھر سب کچھ اس سینٹرل سسٹم یا مرکزی سسٹم کے کنٹرول میں ہوگا جسے ہم نہیں جانتے کہ وہ کہاں کس کے پاس ہوگا۔ ایک وقفہ، اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہوں۔ خوش آمدید۔ آپ کے چند سوالات کے جوابات دینے کی کوشش کرتا ہوں۔ بیلجیم سے چودھری منیر احمد صاحب پوچھ رہے ہیں کہ آپ نے ایک گفتگو میں حدیث بیان کی تھی کہ سورج غروب ہونے کے بعد سجدے میں گر جاتا ہے اور صبح تک طلوع ہونے کی اجازت مانگتا رہتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ چوہدری صاحب، آپ جس حدیث کا ذکر کر رہے ہیں وہ صحیح بخاری میں ہے، اور اس کا درست ترجمہ یہ ہے کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم جانتے ہو کہ سورج غروب ہو کر کہاں جاتا ہے؟ تو صحابی نے جواب دیا کہ اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جاتا ہے اور عرش کے نیچے سجدہ کرتا ہے اور اجازت مانگتا ہے، یعنی پھر مشرق سے طلوع ہونے کی اجازت مانگتا ہے اور اسے اجازت دے دی جاتی ہے۔ ایک دن وہ اجازت مانگے گا تو اجازت اسے نہیں ملے گی اور حکم ہوگا کہ پلٹ جا، پھر وہ مغرب سے طلوع ہوگا۔ یعنی مفہوم یہاں یہ ہے کہ سورج اللہ کے حکم کے تابع ہے، اس کا طلوع بھی اللہ کے حکم سے ہوتا ہے اور غروب بھی۔ سورج کے سجدے کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ وہ اس طرح سجدہ کرتا ہے جیسے ہم نماز میں سجدہ کرتے ہیں، بلکہ معنی یہ ہے کہ کائنات کی ہر شے اللہ کے آگے سر بسجود ہے، یعنی اس کے حکم کے ماتحت ہے۔ اور پھر سورج کا کوئی طلوع یا غروب نہیں، کیونکہ وہ ایک مقام سے طلوع ہوتا ہے اور دوسرے پہ جا کے غروب ہوتا رہتا ہے۔ لیکن سائنس بھی اس قانون کو حتمی اور اٹل تسلیم نہیں کرتی کہ اچانک دنیا کا کوئی قانون
कोई कानून कशिश किसी हादसे के नतीजे में कुछ भी पलट सकता है, कोई भी वाक्या कायनात की सूरत बिगाड़ सकता है। किसी भी नजरिए का बातिल होना, किसी थ्योरी का गलत साबित हो जाना या कोई भी निजाम या सिस्टम धरम बरम हो जाना बिल्कुल मुमकिन होता है। साइंस में भी आपकी गाड़ी चलते चलते अचानक रुक सकती है, किसी घर में किसी दफ्तर में बिजली अचानक जा सकती है, अचानक बारिश शुरू हो सकती है, किसी का पैर फिसल सकता है, हमारी हरकत कल्ब बंद हो सकती है, शरियाने फट सकती हैं। ये बात साइंस या तिब कैसे तय कर सकती है कि ये बात होगी या नहीं होगी? कोई फैसला नहीं कर सकता। तुलू और गरूब आफ्ताब का मतलब अल्लाह की रजामंदी से होता है और ना ही सूरज की गर्दिश या जमीन के हरकत करने को इस हदीस में बताया गया है, क्योंकि अंबिया पैगंबर हमें फिजिक्स या केमिस्ट्री या साइंस पढ़ाने नहीं आए थे, वो फिक्र अमल की दावत देने और तसी करने आए थे। उनका काम यह नहीं था कि बताएं कि जमीन किस रफ्तार से हरकत कर रही है, ये रोशनी किस तेजी से आगे बढ़ती है, बल्कि उनका काम यह था, यह बताना था कि एक ही अल्लाह की जात जमीनों और आसमानों की मालिक और फरमा रवा है, और यह मुमकिन नहीं कि कोई मुबल्लिग अपने जमाने की अशिया को छोड़कर सदियों बाद की अशिया को तालीम का जरिया बनाए, रेफरेंस पॉइंट बनाए। यानी 100 साल पहले कोई उस्ताद अपने शागिर्दों को कैसे कह सकता था कि एक तस्वीर बिल्कुल उस तरह की बनाओ जैसे HD टीवी पर या 3D फिल्मों में आती है? लोग क्या समझते आज से 100-200 साल पहले, आप सोच सकते हैं? और इसी तरह से आप समझ लें कि एक नबी की तालीम उसके अपने दौर के लोगों के ही अगर समझ में ना आती तो बाद में सदियों का सफर तय करके जिंदा क्यों रहती, मकबूल क्यों रहती? आज तक उन अहादीस का मौजूद रहना और एहद हाजिर में मफहूम तलाश करना लोगों का और फिर समझ जाना, यह भी मेरे नजदीक एक मौजा है। एक और सवाल कराची से सैयद हसनैन रिजवी साहब, वो पूछ रहे हैं कि एक नशिस्त में जिनों का जिक्र करते हुए कहा था कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिनों से मुलाकात हुई थी। वो कहते हैं कि मुझे ऐसा कोई वाकया कुरान और सही हदीस में नजर नहीं आया। हसनैन साहब, ये वाकया ताइफ के सफर से वापसी पर वादी नखला में जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 रोज के लिए ठहरे थे तब पेश आया था, और इस दौरान तुर्की का एक इलाका है नसीबैन, वहां से जिनों की एक जमात आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई थी और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान शरीफ सुना था और आप पर ईमान ले आए थे। इस मौके पे सूरह अहकाफ की 28वीं से 32वीं आयात नाजिल हुई थी, जिनसे अंदाजा होता है कि ये जिन हजरत मूसा अलैहि सलाम की शरीयत पे ईमान रखते थे और जब उन्होंने कुरान सुना तो ईमान ले आए। और फिर आप सूरह जिन की पहली और दूसरी आयात मुलाहिजा फरमाएं तो आपको नबूवत के उस इब्तदाई दौर का एक और वाकया भी आपके इल्म में आएगा, जब सहाबा के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज पढ़ रहे थे तो जिनों की एक मुशरिक जमात वहां से गुजरी थी और उन्होंने भी कुरान शरीफ सुना था और ईमान लेकर आ गए थे। ये वाकयात कुरान शरीफ में मौजूद हैं। फिर बर्मिंघम से एक सवाल है, समीना अहमद साहिबा पूछती हैं कि आपने नोस्टरडेमस और दीगर शख्सियात का तो जिक्र किया लेकिन क्या हजरत हकीम लुकमान जो कि एक दाना बादशाह नबी थे उन्होंने आखिर जमा के हवाले से कुछ नहीं कहा? समीना साहिबा, हजरत लुकमान ना तो नबी थे और ना ही गालिबन बादशाह थे, लेकिन उनके नाम से कुरान शरीफ में पूरी सूरत यानी सूरह लुकमान मौजूद है जिसमें उनका जिक्र 2 मरतबा आया है। वो गालिबन हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के भांजे या खालाजाद भाई थे और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की नबूवत तक वो फतवे देते रहे लेकिन फिर जब नबूवत आ गई तो उन्होंने फतवे देना बंद कर दिए। लुकमान या हकीम लुकमान अरब अहले अरब में बहुत मकबूल शख्सियत हैं लेकिन उनके बारे में मुतजाद रवायात हैं। अक्सर
مفسرین کا کہنا ہے کہ ایک اور لقمان بھی قدیم عرب میں قوم عاد میں بادشاہ گزرے ہیں، لیکن قرآن شریف میں جن لقمان کا ذکر ہے وہ کچھ کے نزدیک ایک افریقی نسل سے تھے جو غلام کی حیثیت سے عرب لائے گئے تھے، اور اللہ نے انہیں حکمت عطا کی، بہت نیک اور عابد و زاہد تھے لیکن نبی یا پیغمبر نہیں تھے، اور بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں ان سے جو حکیمانہ اقوال وابستہ ہیں ان کے بارے میں بھی طے نہیں کہ وہ واقعی ان کے ہیں یا نہیں، اور وہاں کہیں بھی آخر الزمان کے حوالے سے کوئی بات سامنے نہیں آتی. ان کے جو اقوال ہیں حکیم لقمان کے وہ اس طرح سے ہیں کہ جیسے خاموشی دانائی کی علامت ہے، اس طرح کے اقوال ہیں. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ بھی تحقیق طلب بات ہے کہ یہ واقعی کیا حکیم لقمان کے اقوال ہیں یا نہیں. واللہ اعلم بالصواب. حیدرآباد سے امتیاز علی صاحب یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب صلیب سے زندہ اٹھایا گیا تو کیا یہ واقعہ فوراً ہی پیش آ گیا تھا یا عیسیٰ علیہ السلام کچھ دیر وہاں رہے تھے اور اس کے بعد آسمانوں پہ گئے تھے؟ امتیاز صاحب میں سوال کو کچھ سمجھنے سے قاصر ہوں مکمل طور پہ، لیکن جس حد تک میں سمجھ سکا اس حد تک بیان کروں گا کہ عام طور پہ یہ تصور ہوتا ہے کہ صلیب پہ چڑھانے کا مطلب عام لوگ یہ لیتے ہیں کہ انسان فوراً مر جاتا ہے. یہ بات بالکل غلط ہے. صلیب پہ چڑھانے کی صورت یہ ہوا کرتی تھی کہ انسان کو پہلے ایک لمبے سے تختے کے ساتھ ملا کے کھڑا کیا جاتا تھا، اور پھر اس کے ہاتھوں کو ایک دوسرے تختے کے ساتھ جو صلیب یعنی کراس کی صورت جڑے ہوتے تھے ان سے یا تو کیلوں کے ساتھ جڑ دیا جاتا تھا ہاتھوں کو، یا پھر رسیوں کے ساتھ باندھ دیا جاتا تھا تاکہ آدمی نیچے کو نہ سرکائے، اور پھر اسے بھوکا پیاسا ماں چھوڑ دیا جاتا تھا 3-4 روز تک تاکہ وہ دھوپ یا بھوک یا زخموں کی تکلیف سے اس دوران وہ مر جائے. اسے صلیب دینا کہتے تھے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جمعے کے روز دوپہر کے وقت یہودی صلیب تک لے گئے تھے، کیونکہ اسی شام سے یہودیوں کا یوم سبت شروع ہونا تھا، اور یہودیوں کا اعتقاد یہ تھا کہ شام سے پہلے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دفن بھی کر دیا جائے. لیکن اس خیال سے کہ اتنی جلدی تو کوئی شخص صلیب پہ مر نہیں سکتا، تو یہودی نے فیصلہ کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ٹانگیں بھی توڑ دی جائیں. یہ فیصلہ ہوا. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ غشی تاری ہے تو یہودی سمجھے کہ وہ انتقال کر گئے، چنانچہ انہوں نے آپ کو دفن کرنے کی اجازت دے دی. اور عیسائیوں کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اسی رات ایک حواری نے لے جا کے دفن کر دیا، اور جب تیسرے روز وہاں پہ حواری قبر کے پاس پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ قبر کا پتھر سرکا ہوا تھا، اور عیسائیوں کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں سے آسمانوں پر اٹھا لیے گئے تھے صلیب کے بعد. لیکن مسلمانوں کا ایمان یہ ہے کہ آپ کی صلیب پر موت واقع نہیں ہوئی تھی اور اسے مشکوک بنا دیا گیا تھا، اور اس سے پہلے ہی آپ زندہ آسمانوں پر اٹھا لیے گئے تھے 33 سال کی عمر میں، اور اسی عمر میں آپ دوبارہ تشریف لائیں گے. دمام سعودی عرب سے ڈاکٹر زینت سعید پوچھتی ہیں کہ غزوہ ہند کے بارے میں آپ نے ذکر نہیں کیا، کیا آخر زمان سے پہلے یہ ہوگا؟ ایک وقفہ یہاں پہ لیتا ہوں اور وقفے کے بعد گفتگو جاری رہے گی. خوش آمدید. ڈاکٹر زینت سعید صاحبہ نے غزوہ ہند کے حوالے سے سوال کیا، تو اس سلسلے میں ایک حدیث حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، اور اس کے الفاظ یوں ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس امت میں سندھ و ہند کی طرف لشکروں کی روانگی ہوگی. پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر مجھے ایسی کسی مہم میں شرکت کا موقع ملا اور میں اس میں شہید ہو گیا تو ٹھیک، ورنہ غازی بن کے واپس لوٹوں گا تو ایک آزاد ابو ہریرہ ہوں گا جسے اللہ تعالیٰ نے جہنم سے آزاد کیا ہوگا. ان الفاظ کے ساتھ اس حدیث کو امام احمد حنبل نے مسند میں روایت کیا ہے. کینیڈا سے سہیل صدیقی صاحب پوچھتے ہیں کہ کیا دجال یاجوج و ماجوج کے ساتھ ہوگا، کیا وہ لیڈ کرے گا یا یاجوج و ماجوج؟ غالباً یہ سوال ہے. تو جواب سہیل صاحب یہ ہے کہ احادیث میں مفسرین
یوں بیان کرتے ہیں ترتیب کہ دجال امام مہدی کے دور میں شام پر حملہ آور ہوگا، وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے اور دجال کا تعاقب کرتے ہوئے سو لط کے مقام پہ اسرائیل میں قتل کر دیں گے۔ دجال کے قتل کے بعد یاجوج و ماجوج آئیں گے اور حضرت عیسیٰ کا تعاقب کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ اللہ کے حکم سے چڑھ جائیں گے اور یاجوج و ماجوج کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو قتل کر دیا اور اب آسمان والوں کو قتل کریں گے، پھر وہ تیر چلائیں گے جو کہ خون آلود ہو کے زمین پہ واپس آ جائیں گے، اور پھر آسمان سے آنے والے کیڑوں یا حشرات کی وجہ سے وہ مریں گے، انہیں کوئی شکست نہیں دے سکے گا۔ اور تب ایک مسلم فوج خراسان سے آئے گی اور ان کی بخاری و مسلم کے مطابق یہود سے جنگ ہوگی، اور ماہرین اسرائیلیات کا بھی یہ کہنا ہے کہ ان کے بادشاہ کی سلطنت کا قیام چونکہ جنگوں کے بعد ہوگا، جس میں یقیناً ہیکل انہوں نے تعمیر کرنا ہے، تو وہاں ان کا مسلمانوں سے تصادم لازم ہے۔ لاہور سے محمد اکرم صاحب پوچھتے ہیں کہ یہ صائبین کون تھے اور کیا آخر الزماں میں ان کا بھی کوئی کردار ہے؟ اکرم صاحب، قرآن شریف میں تین مقامات پہ صائبین کا ذکر آیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں مسلمانوں، یہودیوں، نصارہ اور صائبین کہہ کے مخاطب کیا ہے۔ یہ ایک دینی گروہ ہے اور اب تک یہ کہا جاتا ہے کہ شمالی عراق میں یہ لوگ موجود ہیں۔ ان کا مرکز جو ہے وہ حران کا علاقہ ہے اور تاریخی طور پہ یہ اسی علاقے میں رہے ہیں۔ یہ اپنے مذہب کو، اپنے عقائد کو بہت خفیہ رکھتے ہیں اور غالباً تین دفعہ یہ لوگ دن میں جو عبادت کرتے ہیں اسے نماز کہتے ہیں، تین دفعہ نمازیں پڑھتے ہیں یہ اپنے مطابق، اور یہ فزکس میں، علم طبیعت میں بہت ماہر ہیں، صدیوں سے یہ ان کی پہچان ہے۔ ان کے دو فرقے، ایک جو ہے وہ خود کو مسلمانوں سے قریب کہتا ہے، دوسرا یہودیوں سے قریب کہتا ہے، لیکن دونوں اسلام سے خارج ہیں۔ بہت زیادہ ان کے بارے میں معلومات نہیں مل سکتی، لیکن یہ بات بہت اہم ہے کہ قرآن شریف میں صائبین کا تین بار تذکرہ نام لے کے اللہ تعالیٰ نے کیا ہے۔ عراق میں ان کی موجودگی اور ان کا سائنس میں بہت ماہر ہونا صدیوں سے، ممکن ہے ان کا اگلے زمانوں میں کوئی اہم کردار ہو، کیونکہ بالکل یہ سینٹر میں عراق میں موجود ہیں، لیکن کسی حدیث میں، کسی اور روایت میں کوئی اشارہ ایسا نہیں ملتا جس کے بارے میں یہاں آپ کو بتا سکوں۔ راولپنڈی سے کاظم احمد صاحب یہ پوچھ رہے ہیں کہ کئی علماء دجال کی آمد سے انکار کرتے ہیں، جید علماء، آپ ان کی بات سے کس طرح سے انکار کر سکتے ہیں، کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں؟ کاظم صاحب، بالکل بات آپ نے درست کی، کئی جید علماء دجال کی آمد کا اس بنیاد پہ انکار کرتے ہیں کہ قرآن میں دجال کا ذکر نہیں، لیکن وہ علماء صحیح احادیث کو ضرور مانتے ہیں جن میں بخاری و مسلم کی مستند احادیث میں دجال کا ذکر ہے۔ لیکن یہ بھی ذہن میں رہے کہ ایک بہت بڑی تعداد علماء کی ایسی ہے جو فتح الباری میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ روایت بھی بیان کرتی ہے کہ ایک روز حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ دیا اور فرمایا کہ اس امت میں کچھ ایسے لوگ بھی آئیں گے جو رجم یعنی سنسار سے انکاری ہوں گے، عذاب قبر کے منکر ہوں گے اور دجال کو نہیں مانیں گے۔ یعنی یہ جو دجال سے انکار کرنا ہے، یہ بھی ان علماء کے نزدیک جو اس روایت کو بیان کرتے ہیں، وہ آخر الزماں کی علامت ہے کہ دجال سے انکار کیا جائے گا، اور دجالی طاقتیں ہی اصل میں اپنے وجود سے انکار کر کے خود کو حق و صداقت کے منصب پہ فائز کر رہی ہوں گی۔ یہاں میں ان علماء کا ذکر نہیں کر رہا جن کی طرف آپ نے اشارہ کیا، جو دجال کو مختلف وجوہات کی بنیاد پہ نہیں مانتے، لیکن یہ بات ہے کہ دجال کا ذکر صحیح احادیث میں اور اشارے ہیں دجال کے بے شمار روایت میں، اتنے زیادہ کہ صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ دوسرے مذاہب میں بھی اینٹی کرائسٹ یا کنگ کا یہ مختلف حوالوں سے ذکر ہے کہ آخر زماں پہ بات ہی نہیں ہو سکتی کسی بھی مذہب میں، تینوں بڑے مذاہب میں، اگر آپ دجال کا ذکر نہ کریں۔ اگلی نشست میں کچھ چیخ یا چنگھاڑ کا ذکر کروں گا جو کہ قیامت سے پہلے آخر زمانے میں آئے گی، اور کچھ ذکر عالم برزخ کا بھی۔
چند علامات کبریٰ جو رہ گئی ہیں، آپ کے سوالات کے ساتھ ان کا منتظر رہوں گا اور ان کی بات کروں گا اگلی نشست میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا دوست رشتہ داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بغداد سے کچھ 80 کلومیٹر دور حلہ شہر آتا ہے، اور اگر آپ اس سے کچھ 5 کلومیٹر آگے بڑھیں تو ایک وسیع و ریز علاقہ آپ کو نظر آئے گا، کھنڈرات، عالی شان کھنڈرات وہاں پہ ہر طرف. یہ بابل کا شہر ہے، غالباً قدیم زمانے کا وہ واحد شہر جسے ہو بہو عرصر نو تعمیر کیا گیا. شہر کی فصیل دوبارہ تعمیر کر کے، جو کہ قدیم دور میں 53 میل لمبی ہوا کرتی تھی، اس کے وسط میں ایک انتظار گیٹ بھی تعمیر کیا گیا، اور یہاں 30-40 فٹ گلی کے دونوں طرف 3-4 منزلہ مکانات تعمیر ہیں، اور ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے ایک مقب کمرے کے اوپر دوسرا مقب کمرہ رکھا ہوا ہے. گویا ملکہ سبا کی طرح بابل کے مکانات بھی مقب، یعنی لمبائی چوڑائی اور اونچائی میں برابر ہوا کرتے تھے. بابل میں تعمیر اس دروازے کی بڑی اہمیت ہوا کرتی تھی، کیونکہ یہاں سے ان کے عقائد کے مطابق دیوتا داخل ہوتے تھے، اور اسی مناسبت سے شہر کا نام باب یا بابل پڑا. یہی وہ تاریخی شہر ہے جہاں ایک دور میں نمرود کی بادشاہت تھی، جس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا، جسے پھر اللہ نے ایک مچھر سے ذلیل کیا، اور یہی وہ بخت نصر بادشاہ بھی تخنشین ہوا جس نے یہاں وہ معلق باغات تعمیر کروائے جو کہ دنیا کے 7 قدیم عجائبات میں شمار ہوتے تھے. نمرود کے محل کے کھنڈرات آج تک وہاں موجود ہیں، جو کہ 38 کلومیٹر پہ پھیلا ہوا ہے، اور یہی کہیں وہ کنواں بھی ہے جہاں ہاروت و ماروت قید ہیں. عیسائیوں کا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی واپسی سے پہلے دنیا میں 2 بڑی سلطنتیں ہوں گی. ایک پر تو میں گزری نشست میں بیان کر چکا کہ 2 جانوروں یا بیسٹ کا قبضہ ہوگا، اور دوسری سلطنت یہاں پہ بابل کی ہوگی. 2015 میں کتاب دا بیبیلون کوڈ، دا بائبلز اینڈ ٹائم مسٹریز کے نام سے شائع ہوئی، جس میں بیان ہوا کہ آخر الزمان کے حوالے سے وہ تمام پیش گوئیاں جو کہ انجیل کی کتاب پیدائش میں بابل کے مینار سے، جن کا ایک تعلق بنتا ہے، وہاں سے وہ شروع ہوتی ہیں، اور پھر پیش گوئیاں ایک بڑی جنگ ہرمیجدون یا آرمیگن کے ذکر پہ ختم ہوتی ہیں. یہ ایک بیسٹ سیلر کتاب ہے، امریکہ میں اور مغرب میں انتہائی مقبول. انس میں اشارے یا کوڈز ہیں، اور وہ ہمیں اس بستی کا کچھ سوراخ دیتے ہیں. تباہ شدہ بابل کے مینار کو کئی علماء شیطانی دور یا نمرود کی ایک علامت سمجھتے ہیں، اور عیسائی اس کی عہد جدید میں تعمیر کو اس سلطنت کا عرصر نو دوبارہ ظہور ہونا بیان کرتے ہیں، جہاں سے بخت نظر آ کے ان کے ہیکل سلیمانی کو لوٹ کے لے گیا تھا، تباہ کر کے لے گیا تھا، تابوت سکینہ کو غائب کر گیا تھا، اور بہت سے بنی اسرائیل کے قبائل اس کے ساتھ چلے گئے تھے، دا لاسٹ ٹرائبز جنہیں میں کہتا ہوں. لیکن اس بار وہ علاقہ آخر الزمان میں ان کے قبضے میں ہوگا، ان کی پیش گوئی کے مطابق. یعنی جانور دوسری سلطنت پہ ہوں گے، 20 کی سلطنت پہ، اور یہ جو علاقہ ہے یہ عیسائیوں کے پاس ہوگا. قرآن میں کئی مقامات پر اس بستی کی طرف اشارہ ہے، اور یقیناً یہ آخر الزمان میں بڑے مارکیٹیں ہیں. یہی زمینیں کرب و بلا ہے، کیونکہ عیسائیوں کا تو ایمان ہے کہ یہیں پہ ان کی ایک سلطنت دوبارہ ظہور پذیر ہوگی. آخر الزمان کی علامات کبریٰ میں سے بعض زمانے سے متعلق ہیں، جیسے کہ خشک سالی، خصف. بعض کا تعلق لوگوں سے ہے، مثلا مردوں کی تعداد میں کمی اور عورتوں کی کثرت،
یا پھر کم عقل اور جاہل ترین انسانوں کا حکمراں ہو جانا. بعض کا تعلق انسانی اخلاق سے ہے، یعنی لونڈی کا اپنی مالکن کو جنم دینا یا زنا کا عام ہو جانا. لیکن کچھ کا تعلق آسمانوں سے ہے، جیسا کہ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، اور ایک ایسی ہی اہم ترین علامت ایک دھوئے کا نمودار ہونا ہے. قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تو آپ اس دن کا انتظار کیجئے جب آسمان صاف دھواں لائے گا جو لوگوں کو ڈھانپ لے گا، کہا جائے گا کہ یہ دردناک عذاب ہے. کافر کہیں گے کہ اے ہمارے رب، ہم سے یہ عذاب ہٹا دے، بلا شبہ ہم ایمان لانے والے ہیں. ان کے لیے نصیحت کیوں کر ہوگی جبکہ ان کے پاس ایک کھول کھول کے بیان کرنے والا رسول آ گیا. یہ سورہ دخان کی آیات ہے. دخان کا مطلب ہی دھواں ہے، یعنی دھوئیں کے لفظ پہ قرآن شریف میں ایک مکمل سورت ہے. روایت ہے کہ یہ دھواں تمام زمین کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا، جس سے مسلمانوں کو صرف گھٹن، نزلہ یا زکام کی کیفیت ہوگی، جبکہ کفار کے لیے یہ انتہائی تکلیف دہ ہوگا. علماء کے نزدیک صدیوں سے یہ بحث جاری ہے کہ سورۃ دخان میں جس دھوئیں کا ذکر ہوا، کیا وہ علامات قیامت سے متعلق ہے، علامات کبریٰ میں سے ایک ہے، یا پھر وہ واقعہ ہے کہ جب قریش مکہ کا ظلم ایک حد سے زیادہ بڑھ گیا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی تھی کہ یا اللہ ایک قحط بھیج کے میری مدد فرما کے، تاکہ شاید اس طرح یہ لوگ خوف اور مصیبت کی وجہ سے تجھ پہ ایمان لے آئیں، تجھے یاد کریں. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا قبول فرمائی اور مکہ میں اس قدر شدید قحط پڑا کہ لوگ بلبلا اٹھے، چیخ اٹھے. اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں کہ اس سورہ میں جس دھوئیں کا ذکر ہے وہ علامات قیامت سے متعلق نہیں، بلکہ قریش جب شدید قحط کے زمانے میں ارد گرد دیکھتے تو انہیں زمین و آسمان کے درمیان خلا میں ہر طرف دھواں نظر آتا، جو کہ اکثر خشک سالی کے دوران بارش بند ہونے کے دوران گرد و غبار وغیرہ سے بھی فضا میں نظر آتا ہے، جبکہ کئی صحابہ اسے قیامت سے قبل رونما ہونے والی اہم علامت سمجھتے ہیں ان آیات کو، اور ان کے دلوں میں اس کا خوف بھی موجود تھا. جیسا کہ ایک روایت کے مطابق حضرت عبداللہ ابن ابی ملکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک روز وہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ آج مجھے رات بھر نیند نہیں آئی، حتیٰ کہ صبح ہو گئی. تو میں نے پوچھا کہ کیا وجہ ہوئی، تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ لوگوں نے بتایا کہ آج رات ایک دمدار ستارہ طلوع ہوگا، تو میں خوف زدہ ہو گیا کہ کہیں دھواں نہ چھوڑ دیا گیا ہو، اور میں سو نہیں سکا حتیٰ کہ صبح ہو گئی. بعض محققین کا خیال ہے کہ قیامت سے پہلے دھوئیں سے مراد شدید قسم کی مختلف گیسوں کا اخراج ہے، جو کہ اس دور کے مختلف ہتھیاروں یا کارخانوں وغیرہ میں استعمال کی جا رہی ہوں گی. ایٹمی اسلحے کی بے پناہ دوڑ اور ماحولیاتی آلودگی، کلائمیٹ چینج جس نے پوری زمین کو گھیر کے رکھ لیا ہے، اس سے کوئی بھی شخص یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگا سکتا کہ اس دنیا کی بقا شدید خطروں کی زد میں ہے. گزری چند دہائیوں کے دوران ہولناک حادثوں پہ نظر ڈالیں تو ایک لرزش سی طاری ہو جاتی ہے. 1945 میں جاپانی شہروں ہیروشیما اور ناگاساکی پہ تب قیامت ٹوٹ پڑی جب ایٹم بموں کے دھماکوں سے شہر کے شہر روئی کے گالوں کی طرح اڑ گئے. ہزاروں لاکھوں انسانی زندگیاں پلک جھپکتے فنا ہو گئیں. آج تک لوگ ان آبادیوں میں جاتے ہوئے ڈرتے ہیں. اور پھر اسی طرح ایک صبح بھارتی شہر بھوپال کے لوگوں کے لیے بھی موت کا پروانہ لے کر آئی کہ ایک کیمیا ساز فیکٹری کا نظام بریک ڈاؤن ہو گیا.
और जखीरा शुदा जहरीली गैस फजा में इस तरह फैली कि शहर का बड़ा हिस्सा उसकी जद में आ गया। हजारों लोग लुक्मे अजल बन गए और कई के आजा हमेशा के लिए नाकारा हो गए। और इसी तरह फिर चेन्नोबल का एटमी रिएक्टर, जहां 1988 में जहरीली गैसें इस तरह खारिज हुई कि आज तक अतराफ की तमाम आबादियों में तापकार शुआओं की वजह से जानलेवा जल्दी अमराज का खतरा है। यहां जदीद साइंसी टेक्नोलॉजी का भी जिक्र जरूरी है, जिसके जरिए मस्नूई बादल या धुआं पैदा किया जा सकता है। और 1984 में 4 मगरबी मुल्कों ने मिलकर ऐसा बड़ा मस्नूई बादल तख्लीक किया जो कि 2000 मील तवील और फजाओं में 33 मिनट तक तैरता रहा। 2022 में कतर में होने वाले फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप मैचों के दौरान मौसम को ठंडा रखने के लिए बड़े पैमाने पर मस्नूई बादल छोड़े जाने की तैयारियां। गोया जहां एक तरफ हम इस धुएं को आखिरुज़्ज़मा की अलामत कुबरा में से तसव्वुर करते हैं, वहां यह भी जहन में रखना चाहिए कि जदीद साइंस या वो टेक्नोलॉजी जो बड़ी दज्जाली रियासत की अलामत भी, जिसे कुछ लोग कहते हैं, अब धुएं और बादल बनाने पर भी मुकम्मल तौर पर गालिब आ चुकी है। कई साल से हम देख रहे हैं उन तैयारों को जो धुआं छोड़ते हैं आसमान पर प्रवास के दौरान, और फिर वो धुआं देर तक आसमान पर रंगदार बादलों की सूरत मौजूद रहता है, या फिर मुख्तलिफ तकारीब या गाने बजाने की महफिलों में मस्नूई धुआं छोड़े जाने की मशीन है। ये सब कुछ पुराना हो चुका। क्लाउड सीडिंग या आर्टिफिशियल प्रेसिपिटेशन वो तरीका है जिससे अब मस्नूई बारिश भी बरसाई जा सकती है। और कुछ अर्से पहले कराची में ऐसा करने के मंसूबे भी पेश किए गए थे। नमक या सोडियम क्लोराइड को, आम नमक को, आप 200 लीटर पानी के साथ मिलाकर बादलों में छिड़कें और नतीजतन बारिश होगी। बादलों पर भी इंसान का कंट्रोल और बारिशों पर भी, यानी इन कुवतों की गिरफ्त तमाम दुनिया पर, इंसानों पर मजबूत तर हो जाएगी। हजरत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक रोज हम कयामत के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और उन्होंने पूछा कि तुम क्या गुफ्तगू कर रहे थे। तो हमने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह, हम कयामत का जिक्र कर रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो हरगिज कायम ना होगी जब तक तुम 10 निशानियां ना देख लो जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल और फिर धुएं का जिक्र किया। धुआं, दज्जाल, आर्मागेडन और चिंगार या चीख, अलामत कुबरा, बड़ी निशानियां। एक वक्फा और वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होता हूं। खुशामदीद। जर्मनी से सईद अहमद साहब कहते हैं कि आपने अलामात कयामत में तौबा का दरवाजा बंद होने की बात की है, लेकिन तौबा का रास्ता तो हर शख्स के लिए दुनिया में आज भी बंद हो सकता है। मसलन एक कातिल की तौबा कबूल हो सकती है क्या? और यह भी फरमाइए कि तौबा और इस्तग़फ़ार में क्या फर्क है। सईद अहमद साहब, यहां मैं सिर्फ आखिरुज़्ज़मा के हवाले से सवालात का मुंतजर हूं कि वही मौजू गुफ्तगु है, इसलिए आप इन मसाइल पर जय्यद उलमा से राब्ता फरमाएं जो दीगर मौजूआत पे भी दस्तरस रखते हैं। तौबा के दरवाजे आम लोगों पर आज के दौर में भी बंद होने के हवाले से आपने जो बात की, गालिबन आप मेरी गुफ्तगू को दुरुस्त अंदाज में समझ नहीं सके या मैं समझा नहीं सका। तौबा का मतलब लुगत में है कि लौट जाना, यानी वापिस हो जाना। मफहूम यह होता है कि इंसान किसी गुनाह पर नदामत का इजहार करे और उसे छोड़ दे और दोबारा गुनाह ना करने का इरादा कर ले, अजम कर ले। और अगर कोई शख्स किसी माली फायदे या नुकसान या दुनियावी मकसद के लिए किसी गुनाह को छोड़ता है, मतलब मिसाल के तौर पर वो कहता है कि मुझे डॉक्टरों ने मना किया है, मैं शराब नहीं पी सकता, तो ये तौबा नहीं होती। एक मिलता जुलता लफ्ज जो आपने भी इस्तेमाल किया वो इस्तग़फ़ार का है।
استغفار کا مطلب ہے معافی مانگنا یا پردہ ڈالنا یا ڈھانپ لینا. جب انسان توبہ کے ساتھ استغفار بھی کرتا ہے تو وہ ایک گناہ آلود زندگی سے ندامت کر کے الگ ہوتا ہے اور پھر دوسری طرف اللہ تعالیٰ سے درخواست کرتا ہے کہ اس کے گناہ کو مٹا دے اور اس کے برے نتائج سے اسے محفوظ فرما دے. یعنی یوں سمجھیں کہ استغفار اور توبہ اگر ساتھ ساتھ کی جائے تو استغفار ماضی کے برے کاموں سے معافی ہے اور توبہ آئندہ نہ کرنے کی دعا یا وعدہ ہے. قاسم محمود صاحب سکھر سے یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ کیا قیامت سے پہلے اچھے لوگ حکمراں ہوں گے یا برے لوگ، اور کیا برے اسلام قبول کر لیں گے؟ قاسم صاحب میں یہ آپ کو بتاؤں کہ آخر زمان کی آخری ثابتوں میں، یعنی امام مہدی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دجال کی آمد کے دور کا وہ تو ذکر میں الگ سے کر چکا، لیکن جو علامات متوسطہ ہیں، یعنی اس یہ موجودہ دور جو گزر رہا ہے، اس دور کی اہم علامت ایک مسند احمد کی حدیث جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت تب تک قائم نہیں ہو جائے گی جب تک تمام قبیلوں کی قیادتیں منافقین کے ہاتھ نہ چلی جائیں. یا پھر ترمذی کی وہ حدیث کہ قریب ہے کہ دنیا پر جاہلوں اور احمقوں کا قبضہ ہو جائے گا. پھر مسند احمد میں ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ قیامت تب تک قائم نہیں ہوگی جب تک قیادت سب سے کمینے لوگوں کے ہاتھ میں نہ چلی جائے. ڈاکٹر فاروق راولپنڈی سے ایک سوال پوچھ رہے ہیں کہ بنی اسرائیل کے 10 گمشدہ قبیلے اب کہاں ہیں اور کیا وہ یہودی ہیں یا وہ مسلمان ہو گئے؟ یہ بات جو میں نے کی تھی تو اس کے ساتھ ہی میں نے یہ بیان کیا تھا فاروق صاحب کہ یہ اس کے اوپر بھی صدیوں سے بحث اور تحقیق جاری ہے، آج تک تحقیق جاری ہے کہ وہ لوگ جو چلے گئے تھے ارض مقدس سے جب وہاں پہ حملے ہوئے تھے تو وہ غلام بن کے یا ہجرت کر کے دنیا کے کئی علاقوں میں جا کے آباد ہوئے. بنی اسرائیل کے 12 قبائل بیان ہوتے ہیں اور اس میں سے 10 قبیلے جو ہیں ارض مقدس سے چلے گئے تھے، مختلف علاقوں میں جا کے آباد ہو گئے تھے. لیکن ایک دلچسپ کتاب 17ویں صدی میں نعمت اللہ الحراوی انہوں نے فارسی میں لکھی اور اس کا عنوان تھا مخزن افغانی. اچھا، بڑی اس کے اوپر بے شمار کتابیں لکھی گئی ہیں ان قبائل کے اوپر، لیکن یہ کتاب بڑی دلچسپ ہے اور اس کے اوپر بڑی بحث جاری ہے بڑی صدیوں سے. اور اس کتاب میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ جب بخت نظر بادشاہ جو کہ بابل کا حکمران تھا، جب وہ ارض مقدس پہ حملہور ہوا تو ایک قبیلہ وہ وہاں سے اس خطے میں آ گیا، ہجرت کر کے یا غلام بنا کے یہاں پر لے آیا وہ. اور بعد میں یہ جو علاقہ ہے خیبر پختونخوا اور افغانستان وغیرہ کا، یہاں پہ کہیں وہ آباد ہو گئے اور بعد میں وہ مسلمان ہو گئے. اس پہ جو پختون مورخین ہیں اور جو افغان علماء ہیں وہ بڑے طویل عرصے سے اس پہ بحث کر رہے ہیں اور بحث آج بھی جاری ہے. خاص طور پہ جب یوسف زئی قبیلے کا نام آتا ہے تو ایک نظریہ سامنے یہ آتا ہے کہ یہ قبیلہ جو ہے یہ حضرت یوسف علیہ السلام کی نسل سے ہے اور اسی لیے اس کا نام یوسف زئی رکھا گیا، لیکن کچھ لوگ اس کی مکمل طور پہ تردید کرتے ہیں. یہ جو لاسٹ ٹرائبز آف اسرائیل ہیں یہ ایک بہت دلچسپ موضوع ہے، اور زندگی رہی تو کبھی اس پہ تفصیلاً گفتگو کروں گا کہ کیا کیا تھیوریز ہیں کہ وہ قبیلے کہاں کہاں کس کس نام سے جا کے آباد ہوئے. سلیمان احمد صاحب مکہ المکرمہ سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ 3 اور زیتون سے کیا مراد ہے؟ کیا یہاں مراد جو ہے وہ فلسطین اور بیت المقدس ہے، اس طرف اشارہ ہے؟ سلیمان احمد صاحب اس پہ بہت اختلاف ہے. کچھ علماء کے نزدیک اس سے مراد بلد الشام کے تمام شہر ہیں جہاں انجیر اور زیتون بڑی تعداد میں وہاں پہ ان کی وہ موجود ہیں. اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے والتین والزیتون والتور سینین وہاد البلد الامین. اب بلد الامین پہ تو اتفاق ہے کہ وہ مکہ المکرمہ ہے، تور سینا بھی واضح ہے
کہ سہرائے سینا کا وہ پہاڑ جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ پیغام اترا. اب یہ تین اور زیتون، یہ بہت سے مفسرین اس کو کہتے ہیں کہ یہ بلد الشام نہیں بلکہ در حقیقت یہ دونوں پھل یعنی انجیر اور زیتون، ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور ان سے ان کی قسم کھائی. لیکن دیگر علماء جو ہیں، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اس پہ اختلاف ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ آگے چونکہ سینا اور برز الامین کا ذکر ہے، اس لیے اس سے پہلے پھلوں کے تذکرے کی مناسبت نہیں بنتی، اور اسی لیے وہ اسے بلد الشام کہتے ہیں. کچھ علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ بیت المقدس کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ ان علاقوں میں انجیر اور زیتون کی پیداوار جیسے میں نے پہلے بتایا بہت زیادہ تھی، اور یہاں پہ ایک اشارے کے طور پہ تین و زیتون کہا گیا ہے. اللہ عالم بالصواب. حلیمہ خاتون صاحبہ کراچی سے پوچھ رہی ہیں کہ مسجد اقصی پہ جو سنہرا گنبد ہے وہ کیا ہے، اور اگر آپ کے بقول مسجد اقصی کی جگہ پر ہیکل سلیمانی تعمیر ہونا ہے تو اور یہودیوں نے ایسا کرنا ہے، تو پھر یہ سنہرے گنبد والی عمارت کیا اپنی جگہ رہے گی؟ اس کی بھی کوئی اہمیت ہے تاریخ میں یا نہیں؟ ایک بڑا دکھ کے ساتھ میں جواب دوں گا، ایک وقفہ اور وقفے کے بعد دوبارہ دے دوں گا. خوش آمدید. وقفے سے پہلے سوال تھا سنہرے گنبد یا قطب الصحرا کا. یہ بات میں پہلے تفصیلاً بیان کر چکا ہوں، ایک بار پھر آپ کو بتاؤں کہ میں نے دکھ کی بات کیوں کی، کیونکہ اس گنبد کے نیچے یہ جو سنہرا گنبد نظر آتا ہے جسے بہت سے لوگ مسجد اقصی سمجھتے ہیں، اس کے نیچے وہ چٹان ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں یہودیوں نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو ذبح کر دیا تھا. روایت یہ ہے کہ ہیرودس بادشاہ وہ چاہتا تھا کہ ایک عورت سے وہ شادی کرے. حضرت یحییٰ علیہ السلام کا کہنا یہ تھا کہ وہ شادی نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ جو قوانین ہیں ان کے خلاف ہے، بادشاہ اس عورت سے شادی نہیں کر سکتا، یہ گناہ کبیرہ ہوگا اگر شادی ہوئی. وہ جو خاتون تھی، وہ جو عورت تھی، اس کا نام سلوم بیان ہوتا ہے تاریخ میں، وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام پہ فدا تھی، اور ایک ایسی صورتحال بن گئی کہ جہاں پہ مختلف روایات ہیں، لیکن جو زیادہ بات کی جاتی ہے وہ یہ کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے انکار کر دیا کہ نہیں، اس شادی کی اجازت مذہب نہیں دیتا، مذہب کے مطابق شادی نہیں ہو سکتی. تو اس عورت نے ضد پکڑ لی، کیونکہ وہ عورت خود حضرت یحییٰ علیہ السلام سے چاہتی تھی کہ کوئی تعلق بنے. حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر اس عورت نے بادشاہ سے مانگا. بادشاہ نے یہ سمجھا، بادشاہ یہ سمجھا کہ یہ شادی کی شرط ہے کہ اگر میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر پیش کر دوں تو یہ عورت میرے ساتھ شادی کر لے گی. اس بادشاہ نے اس کے حکم پہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو اس چٹان پہ ذبح کر دیا گیا، اور پیغمبر کا سر جو ہے وہ سلوم عورت کے قدموں میں رکھ دیا یہودیوں نے. روایت ہے کہ وہ جو عورت تھی سلوم، وہ دہشت سے بے ہوش ہو کے گر گئی اور وہیں اس نے دم توڑ دیا. شب معراج جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت زکریہ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ آپ مجھے اپنے قتل ہونے والے بیٹے پیغمبر سے ملوائیے، اور جس جگہ پر یہ چٹان ہے جیسے میں نے پہلے بتایا، اب وہاں پہ یہ عمارت کھڑی ہے، اور یہودی اسے بھی مسجد اقصی کی طرح ہیکل سلیمانی کا حصہ تصور کرتے ہیں، کیونکہ یہ بھی ایک بڑے حرم کا حصہ ہے. چنانچہ جو معاملہ مسجد کا ہے وہی اس عمارت کا بھی ہوگا. مدینہ منورہ سے عثمان احمد کہتے ہیں کہ میں مدینہ میں 30 سال سے مقیم ہوں، اور میرے لیے یہ تصور کرنا انتہائی تکلیف دہ ہے کہ قیامت سے پہلے مدینہ ویرا ہو جائے گا، کیونکہ ایسا تو کبھی نہیں ہوا. عثمان صاحب، یہ حدیث جس میں مدینہ کی ویرانی کا ذکر ہے، یہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابو داؤد میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بیت المقدس کا آباد ہونا مدینہ کی ویرانی، اور مدینہ کی ویرانی جنگ عظیم کا نکلنا ہے،
اور جنگ عظیم کا نکلنا قسطنطنیہ کا فتح ہونا ہے, اور قسطنطنیہ کا فتح ہونا دجال کا نکلنا ہے. یہ ترتیب ہے. ایک وقت ایسا بھی آئے گا جب لوگ مدینہ کے پاس سے گزریں گے تو آپس میں باتیں اس طرح سے کریں گے کہ کبھی یہاں لوگ آباد ہوا کرتے تھے, کبھی یہاں انسان رہا کرتے تھے, کیونکہ وہاں کے نشانات تک مٹ چکے ہوں گے اور یہ علاقہ وحشی جانوروں سے بھرا ہوگا. اور مدینہ کی ویرانی کے بعد ہی اصل اور بڑی جنگوں کا آغاز ہونا ہے. اور میں تاریخ کے اس بدترین دور کا ذکر یہاں پہ نہیں کرنا چاہتا. آپ نے کہا کہ کبھی ایسا نہیں ہوا مدینہ کے بارے میں. میں وہ دور جو ہے وہ اس کا بیان یہاں نہیں کرنا چاہتا جب کلمہ گو لوگوں نے مسجد نبوی کی حرمت کا خیال نہیں رکھا تھا. یہ بھی ہماری تاریخ میں ایسا دور بھی گزرا ہے اور مدینہ بالکل خالی ہو گیا تھا. بالکل شروع کا دور ہے یہ, بالکل شروع کا دور. اور وہاں کے لوگوں نے جب یزید کی بیعت توڑنے کا اعلان کر دیا تھا اور علاقے کو تبھی جانوروں نے اس وقت بھی اپنا مسکن بنا لیا تھا کیونکہ لوگ مدینہ خالی کر گئے تھے. کچھ علماء اسی لیے یہ بھی کہتے ہیں کہ مدینہ کی ویرانی والی جو علامت ہے وہ پوری ہو چکی ہے اس دور میں, لیکن اکثر مفسرین جو ہیں وہ اس بات پہ اتفاق کرتے ہیں کہ چونکہ مدینہ اس سانحے کے بعد پھر آباد ہو گیا تھا اس لیے علامات کبریٰ کی ویرانی جو ہے مدینہ کی وہ ابھی باقی ہے. یہ جو افسوسناک سانحہ جس کا میں نے ذکر کیا یہ تاریخ میں واقعہ حرہ کہلاتا ہے, اور اس وقت روایات کے مطابق اذان اور اقامت صرف روزہ مبارک سے آتی تھی. اور اس دوران یہ جو ایک بدترین دور تھا اس دوران 1700 صحابہ اور اولیاء کا قتل ہوا تھا مدینہ منورہ میں. کویت سے خالد شیخ صاحب کا سوال ہے کہ آپ قیامت سے پہلے زلزلوں کا ذکر کر رہے ہیں, یہ تو آج کل بہت زیادہ آتے ہیں, تو کیا یہ قرب قیامت کی نشانی ہے؟ دیکھیں میں یہ بات نہیں کہہ سکتا اور نہ میں نے اس انداز میں بات کی. یہ علامات متوسطہ کے اندر زلزلوں کی کثرت ہے اور پھر بڑے زلزلے آخر میں ہیں. لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جو زلزلہ ہے یہ زمین کی عادت ہے, یہ عادت ہے, اصل عادت زمین کی زلزلہ ہے. 2 ارب سال پہلے زمین جب سورج سے الگ ہوئی تھی تو اس کے بعد سے لے کے اب تک وہ زلزلوں کی زد میں ہے, جو کہ ٹائٹینک پلیٹس کے آپس میں رگڑے جانے کے نتیجے میں سامنے آتے ہیں. اب یہ جتنی زمین کی ساخت آپ کو نظر آتی ہے یہ ساری زلزلوں کی وجہ سے, انہی کی وجہ سے پہاڑ بنے. اور ایسا بھی دور آیا کہ اتنے زلزلے ہو گئے کہ انسان یہاں پہ نہیں رہ سکتا تھا, صرف بڑے بڑے جانوروں کی حکمرانی تھی دنیا میں زمین پہ, اور پھر وہ جانور بھی زلزلوں کی نظروں کے ختم ہو گئے. جنہیں اللہ نے رکھنا تھا وہ رہے اور جنہیں ختم کرنا تھا وہ ختم ہو گئے. یہ دریا, سمندر, خشکی, میدان, جزیرے, پہاڑ, یہ زمین کی جتنی ساخت ہے یہ زلزلوں کا ہی کردار ہے. یعنی زلزلے زمین کی جو شکل ہے وہ زلزلوں نے بنا کے رکھی ہوئی ہے. تو زلزلوں سے پریشان نہیں ہونا چاہیے, یہ زمین کی عادت ہے. قرآن شریف میں سورہ زلزال بھی ہے اور سورہ قارعہ میں بھی قیامت کے زلزلے کا ذکر ہے. اب زلزلوں کی کثرت کے حوالے سے جو بات ہے جو میں نے پہلے بیان کی, اب یہ آپ کی اپنے فہم پہ ہے کہ آپ اسے کس طرح سے لیتے ہیں کہ یہ جو زلزلوں کی کثرت ہے کیا یہ وہی زلزلے ہیں جن کا بیان علامات متوسطہ میں ہوا یا کوئی اور ہیں. کل انشاءاللہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اپنا دوست اور رشتے داروں, گرد و نواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایران کے 31 صوبوں میں سے ایک جنوب مشرق میں واقع کرمان صوبہ ہے جس کے معروف شہر میہان کے وسط میں وہ عالی شان مقبرہ اس شخصیت کا موجود ہے جنہوں نے 1431 عیسوی میں 105 سال کی عمر میں انتقال فرمایا اور جن کے ذکر اور تذکرے کے بغیر آخر الزماں پر گفتگو نہیں ہو سکتی. اور وہ شخصیت ہے جناب نور الدین کی تاریخ, جنہیں حضرت نعمت اللہ ولی کے نام سے یاد کرتی ہے. ان کا سلسلہ نسب حضرت موسیٰ کاظم سے ملتا ہے اور وہ شام کے شہر حلب میں پیدا ہوئے.
उन्होंने कुरान सैयद जलालुद्दीन ख्वारज्मी से पढ़ा, जबकि इल्म कलाम शेख शम्सुद्दीन मक्की से मक्कतुल मुकर्रमा में हासिल किया। और इस दौरान आप 7 साल मक्के में मुकीम रहे और फिर ईरान, अफगानिस्तान, मिस्र, शाम, समरकंद, तबरेज, मुल्तान और कश्मीर का सफर भी किया। वो मौसम सरमा गारों में गुजारते और लोगों ने इस दौरान हजारों की तादाद में उनकी बुजुर्गी और करामात का एतराफ किया। और फिर वो ईरान में यज़्द के इलाके में गए, जहां उन्होंने खानकाह तामीर की। वहां लोग दूर दूर से आते और वहीं जब उनका इंतकाल हुआ तो सुल्तान शहाबुद्दीन बहमी ने उनका मकबरा तामीर किया। शाह नेमतुल्लाह वली गालिबन अल्लाह के उन बरगजीदा बंदों में से थे जिनके बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद के मेरी उम्मत के बाज उलेमा बनी इसराइल के पैगंबरों की तरह होंगे। सूफिया के नजदीक ये गिरोह औलिया मुराद कहलाता है कि अल्लाह ताला जब चाहे अपनी खसूसी अनायत से वली, अब्दाल, कुतुब और गौस जैसे आलो अरफा मरातब पर इन्हें फायज कर देता है। हजरत नेमतुल्लाह वली आज से तकरीबन 855 साल पहले गुजरे हैं और उनके हजारों फारसी अशार पर मुश्तमिल दीवान के अलावा एक कसीदा बहुत मशहूर है जिसमें उन्होंने आने वाले दौर की पेशगोइयां फारसी अशार की सूरत की हैं, जो कि हैरान कुन हद तक हर बहर कुछ इस तरह दुरुस्त नजर आती हैं कि उन्होंने 100 से 700 साल बाद आने वाले बरे सगीर के बादशाहों के नाम तक तरतीब के साथ बयां कर दिए, जबकि तब वो पैदा भी नहीं हुए थे वो बादशाह। मसलन मुगल बादशाह तैमूर का तस्करा उनके अशार में बादशाह की पैदाइश से 200 साल पहले का है। इसी तरह लोधी खानदान के हुक्मरानों सिकंदर लोधी और इब्राहिम लोधी का जिक्र उनके यहां मिलता है और फिर मुगलिया खानदान के बाबर, हुमायूं, शेरशाह सूरी जो दरमियान में आए, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, सबके किस्से नामों के साथ बयां करते नेमतुल्लाह शाह वली फिर अंग्रेजों की आमद का अहवाल भी बयां करते हैं। सिर्फ हिंदुस्तान के ही नहीं बल्कि वो हिजाबात के तमाम पर्दे उठाते हैं जो आखरू जमा तक पेश आने वाले कमोबेश तमाम वाकियात और हवादिस को अपने कसीदों में फिर वो बयां करते नजर आते। कई कसीदों में वो पैदा शोध की रदलीफ इस्तेमाल करते हैं, यानी पैदा होगा ये कह के बात करते हैं और बाज मकाम पे रदलीफ मैं बेनम यानी मैं देख रहा हूं की सूरत इस्तेमाल होती है। जो पेशगोइयां हैरान कुन हद तक दुरुस्त साबित हुई उनमें से कुछ जरा मुलाहिजा फरमाइए। जहीरुद्दीन बाबर के इक्तदार में आने से 350 साल पहले यानी 1174 ईस्वी में नेमतुल्लाह वली फरमाते हैं कि उसके बाद मुल्क के काबुल का बादशाह बाबर दिल्ली में हिंदुस्तान का वारिस होगा। एक और शेर यूं है कि हुमायूं बादशाह को हादसा पेश आएगा और फिर शेरशाह यानी शेरशाह सूरी एक शख्स दुनिया में जाहिर होगा। तारीख हिंद इस पेशगोई को मुकम्मल तौर पर दुरुस्त साबित करती है कि शेरशाह सूरी से शिकस्त खा के हुमायूं ने निजाम सक्का के जरिए दरियाए गंगा पार करके अपनी जान बचाई और जब शेरशाह सूरी चल बसा तो हुमायूं ने शाह ईरान की मदद से 1555 ईस्वी में दोबारा हिंदुस्तान पर कब्जा किया और 1530 से लेकर 1556 तक वहां पर हुकूमत की। यह दिलचस्प बात है कि नेमतुल्लाह शाह वली ने तमाम मुगल बादशाहों का नाम लेकर उनके बारे में पेशगोई की। मसलन इस तरह का एक शेर मुलाहिजा फरमाइए जहांगीर के बारे में जिसमें वो कहते हैं कि जब वो दारुल बका की तरफ सफर करेगा तो उसका बेटा शाहजहां पैदा होगा। काबिले तवज्जो बात यह है कि नेमतुल्लाह वली ने तमाम मुगल हुक्मरानों का नाम लेकर जिक्र किया सवाए एक के, यानी औरंगजेब के। हो सकता है कि यह जिक्र आज कहीं कसीदों में मौजूद ना हो, कहीं दस्तयाब ना हो, लिखा गया हो, या फिर यह भी कि औरंगजेब ने ना सिर्फ तख्त नशीनी की सदियों पुरानी रवायात से इन्हराफ किया और अपने बाप शाहजहां को ग्वालियर के किले में कैद करवा दिया, बल्कि तख्त के असल वारिस यानी अपने बड़े भाई दारा शिको को शिकस्त देने के बाद हाथी के पीछे बांध कर घसीटते हुए हजारों मर्द औरतों के सामने
बेरहमी से कत्ल करवा दिया था। औरंगजेब के बाद खानदान मुगलिया का जवाल है और उसका भी जिक्र करते हैं हजरत। और फिर दिल्ली के उजड़ने से 600 साल पहले नेमतुल्ला शाह वली दिल्ली के नादिर शाह के हाथ उजड़ने का जिक्र फरमाते हैं। नादिर शाह ने 1739 में हिंदुस्तान पर हमला करके 2 माह तक दिल्ली को इस तरह बर्बाद किया कि एक बार तो गुस्से में आके उसके सिपाहियों ने सिर्फ 12 घंटे में 1.5 लाख इंसानों को दिल्ली में कत्ल कर दिया। नेमतुल्ला वली बाबर के दौर में सिखों के बानी पेशवा यानी गुरु नानक का जिक्र भी करते हैं, यानी उसका नाम नानक होगा, बहुत से लोग उसकी तरफ रजू करेंगे और उस फकीर का बाजार गरम और बहुत चर्चा होगा। फिर वो ये भी कहते हैं कि जंगे जीन यानी जर्मनों की जंग में आसमान ईसाइयों को मुब्तला कर देगा और ये उनके लिए तबाही और बर्बादी का निशान होगा। पहली जंगे जीन जो कि 1914 से 1918 तक और फिर 21 साल बाद दोबारा जर्मनों और ईसाइयों के दरमियान दूसरी जंग अजीम की सूरत हुई, एक हैरान कुन नतीजा नेमतुल्ला शाह वली इन जंगों का यूं बयां करते हैं, यानी अगरचा अहले बरतानिया जर्मनों पर फतह पा लेंगे लेकिन फिर बेहद कमजोर हो जाएंगे। और फिर वो फरमाते हैं कि अगरचा अंग्रेज हिंदुस्तान को खुद ही छोड़ जाएंगे मगर वो लोगों में एक जानलेवा झगड़ा छोड़ के जाएंगे। गौर कीजिए, यहां नेमतुल्ला शाह वली मसले कश्मीर का जिक्र फरमा रहे हैं। और फिर वो कई साल बाद सकूत ढाका की पेशगोई भी करते हैं, यानी मुसलमानों पर अपने मुल्क की जमीन तंग हो जाएगी और तबाही और बर्बादी उनकी तकदीर में जाहिर होगी। फिर नेमतुल्ला शाह वली 1965 की जंग का तस्करा एन दिनों कितने डेज में ही लड़ी गई उसकी मुद्दत के साथ बयान करते हैं और फरमाते हैं कि 17 रोज की जंग के बाद अल्लाह के फजल करम से इस्लाम की गाजी खूनरेजी करके कामयाब होंगे। माजी में हैरान कुन हद तक दुरुस्त होती पेशगोइयों के बाद जरा जमाने हाल की पेशगोइयों पर नजर डालें और फिर मैं आपको यह बताऊंगा कि नेमतुल्ला शाह वली मुस्तकबिल के बारे में क्या कहते हैं। अज़र हाजिर के बारे में बेशुमार उनकी रवायात, लेकिन एक शेर जरा मुलाहिज़ा फरमाइए, यानी इस वक्त किसी को अहले हक ना देखेगा, लोग चोर और डाकुओं के सर पे दस्तार रखेंगे। आखिर जमा के बारे में 855 साल पहले नेमतुल्लाह वली की पेशगोइयां इंतहाई अहम तसव्वुर होती हैं कि माजी और हाल में उनकी तमाम की तमाम जितनी बातें उन्होंने कही वो हूबहू पूरी हुई। मुस्तकबिल के किसी दौर के बारे में वो फरमाते हैं कि उस वाक्य के बाद, किस वाक्य के बाद ये वाज़े नहीं, कि वो कहते हैं कि उस वाक्य के बाद हिंदुस्तान में एक शोरिश जाहिर होगी और उस सरजमीन पे फितना फसाद बपा होगा। किस वाक्य ने ये हंगामा शुरू किया इसके बारे में जैसे मैंने पहले बयान किया कोई नहीं जानता। फिर वो कहते हैं कि यानी इस कलफिशार के वक्त बुत परस्त कौम कलमा गो मुसलमानों पर अपने हिंदुआना कहर गजब के साथ जाहिर होगी। इस जंग के दौरान यहां लड़ते मुसलमानों के बारे में 3-4 अशार इंतहाई तवज्जो तलब है, यानी उनकी मदद के लिए शुमाल मशरिक की तरफ से फतह हासिल करवाने के लिए गायबाना मदद आएगी। फिर वो कहते हैं यानी तुर्की अरब ईरान और मशरिक वस्ता से इमदाद के लिए उनके पास लोग दीवानावार आएंगे। और फिर इस जंग में इत्तेहाद कैसे होगा इस बारे में उनका यह शेर मुलाहिज़ा करें, यानी तुर्की चीन और ईरान वाले ये भी सब यकजा हो जाएंगे और ये सब भी हिंदुस्तान को गाजियाना तौर पे फतह करवाएंगे। ये जंग किस कदर खूनरेज होगी इस बारे में नेमतुल्ला शाह वली फरमाते हैं कि दरिया अटक काफरों के खून से 3 मरतबा भर के जारी होगा। इस शेर की समझ बूझ उस वक्त तक नामुमकिन है जब तक उस पेशगोई पे नजर ना डालने जिसके बारे में वो फरमाते हैं, यानी पंजाब शहर लाहौर मुल्क कश्मीर नुसरत शुदा आजाद कश्मीर यानी दरिया गंगा और दरिया जमुना का इलाका और बंजोर शहर मुसलमान फतह कर लेंगे। बहुत से साहिब इल्म इन पेशगोइयों को उन अहादीस के साथ उनके तनाजुर में देखते हैं जहां पे जिक्र हुआ है गज़वा हिंद का। तीसरी मुतवक्को जंग अज़ीम के बारे में नेमत शाह वली फरमाते हैं
یعنی ہند کی طرح مغرب کی تقدیر بھی خراب ہوگی اور تیسری جنگ شروع ہو جائے گی. پھر ان کا کہنا ہے یعنی اس بڑی جنگ میں شکست خوردہ جرمنی یا جاپان روس کے ساتھ برابری کرے گا یا مل جائے گا, اور اس جنگ میں جہنمی قسم کے انتہائی مہلک آتشی ہتھیار استعمال ہوں گے. نعمت اللہ شاہ ولی کے مطابق یعنی اچانک حج کے دنوں میں امام مہدی ظاہر ہوں گے اور یہ تمام دنیا میں بات مشہور ہو جائے گی. اس کے بعد اصفہان شہر سے دجال ظاہر ہوگا, اصفہان شہر سے, اور اس کے قتل کرنے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اتریں گے. اور ایک شعر ان پیشگوئیوں کے نازک ترین مرحلے پہ نعمت اللہ شاہ ولی کا یوں ہے کہ اے نعمت اللہ شاہ خاموش ہو جا, رب کے رازوں کو ظاہر نہ کر. نعمت اللہ شاہ ولی کی پیشگوئیاں کچھ 2000 اشعار کے قریب بیان ہوتی ہیں, جن میں سے صرف 350 اب آج کے وقت دستیاب ہیں, اور 1000 سال پر محیط اتنی طویل اور مستند پیشگوئی کرنے کا یہ غیر معمولی مرتبہ کسی اور روحانی شخصیت کو اللہ نے غالباً عطا نہیں کیا. یعنی نعمت اللہ ایک کونے میں بیٹھا ہوا ہے اور میں سب کچھ دیکھ رہا ہوں. ایک وقفہ اور وقفے کے بعد آخر الزماں کی علامات کبریٰ اور بڑی جنگوں کے حوالے سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. خوش آمدید. لاہور سے سلیم احمد صاحب کا سوال ہے کہ امام مہدی کا ظہور سعودی عرب سے ہوگا, مکہ معظمہ سے, تو کیا وہ سعودی ہوں گے؟ ان کا مسلک کیا ہو گیا؟ کیا سعودی عرب میں جو مسلک ہے وہی؟ سلیم احمد صاحب, سعودی عرب کا سرکاری مذہب اسلام ہم جانتے ہیں, سنی مسلک, اور وہ امام احمد بن حنبل کی پیروی کرتے ہیں سعودی عرب, یعنی کہ سنی حنبلی ہیں. امام احمد حنبل کا تعلق عراق سے تھا, اور وہ 4 سنی آئمہ کرام یعنی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, امام شافعی رحمت اللہ علیہ, امام مالک رحمت اللہ علیہ اور امام احمد حنبل رحمت اللہ علیہ, ان میں سے سب سے کم تعداد آج دنیا میں حضرت امام حنبل رحمت اللہ علیہ کے ماننے والے ہیں, ان کے پیروکاروں کے. سعودی عرب کے علاوہ قطر اور کئی خلیجی ریاستوں میں بھی امام احمد حنبل کی پیروی کرنے والے اکثریت ہیں. امام احمد حنبل امام شافعی کے شاگرد تھے, اور ان کا دور عباسی خلفاء کا دور ہے, جبکہ امام عبد الوہاب جو کہ کئی صدیوں بعد نجد میں پیدا ہوئے, وہ امام ابن تیمہ اور امام حنبل دونوں کی تعلیمات سے متاثر تھے, اور وہ خود کو سلفی کہتے تھے. یہ ذہن میں رہے کہ موجودہ برصغیر میں جو دونوں بڑے مسالک ہیں یعنی حنفی اور بریلوی, یہ دونوں امام ابو حنیفہ کی پیروی کرتے ہیں, یعنی دونوں حنفی ہیں. امام مہدی کی شخصیت کو کسی ایک مسلک سے منسلک نہ فرمائیے, وہ تمام اہل حق کے قائد ہوں گے, امام ہوں گے, اس سے قطع نظر کہ وہ کہاں پیدا ہوئے یا ہوں گے اور ان کی زبان کیا ہوگی, وہ ان تمام باتوں سے بہت بلند ایک شخصیت ہیں جن پر کسی بھی کلمہ گو کو کوئی اختلاف نہیں ہوگا. بلکہ یہ بھی ممکن ہے کہ فرقوں میں جو تقسیم ہے موجودہ دور کی وہی امام مہدی تک پہنچ کے ختم ہو جائے. لاہور سے فرزانہ ثاقب صاحبہ پوچھتی ہیں کہ کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا ہونے کے فوراً بعد صلیب تک پہنچا دیا گیا تھا یا وہ کچھ عرصے نبی بھی رہے تھے؟ اس کا جواب کچھ اس طرح سے ہے کہ فرزانہ صاحبہ, حضرت عیسیٰ علیہ السلام 3 سال تک نبوت کے مرتبے پہ فائز رہے تھے, 3 سال, اور آپ علیہ السلام نے اس عرصے زیادہ تر قیام بیت المقدس میں ناصرہ کے مقام پہ کیا تھا. اسی مناسبت سے آپ نے دیکھا ہوگا قرآن شریف میں عیسائیوں کو نصارہ کہتے ہیں, نصارہ, یہود و نصارہ, کیونکہ ناصرہ کی جگہ پہ ہوتے ہیں. مدینہ منورہ سے سلیم احمد صاحب کا سوال ہے کہ کیا حضرت سلیمان علیہ السلام بھی ہیکل سلیمانی میں ہی
دفن ہے، کیا ان کا مزار بھی وہی ہے؟ اور وہاں پر کیا ہوگا، ان کے مزار کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ سلیم احمد صاحب، حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کا قصہ یہاں پہ میں آپ کو سناتا چلوں، آپ نے یقین سنا ہوگا، دوبارہ دہرا دیتا ہوں. انہوں نے بیت المقدس میں جنوں کو ایک عمارت بنانے کا حکم دیا. جب وہ تیار ہو گئی تو آپ اس میں خفیہ طریقے سے آرام کرنے کے لیے تشریف لے گئے، لیکن اچانک ایک نوجوان وہاں پہ آپ کے پاس پہنچ گیا. حضرت سلیمان علیہ السلام نے پوچھا کہ تم بلا اجازت یہاں کیسے آ گئے ہو؟ تو نوجوان نے جواب دیا کہ میں اسے پوچھ کے آیا ہوں جو اس محل کا مالک ہے، میں اس کی اجازت سے آیا ہوں. حضرت سلیمان علیہ السلام سمجھ گئے کہ وہ ملک الموت ہے، موت کا فرشتہ ہے اور میری روح قبض کرنے آیا ہے. کیونکہ بیت المقدس کی تعمیر کا کام چل رہا تھا، مسجد مکمل نہیں ہوئی تھی، محل مکمل نہیں ہوا تھا، اس لیے آپ نے اپنے عصا پہ ٹیک لگائی اور اللہ سے درخواست کی کہ بیت المقدس کی اس محل کی تعمیر تک، اس مسجد کی تعمیر تک جن و انس سے پورا کروائیں اس کی تعمیر کو. اور اس دوران اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتے نے ان کی روح قبض کر دی. جنات جو ہیں وہ سمجھتے رہے، جن کو حکم دیا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام نے، کہ حضرت سلیمان علیہ السلام زندہ کھڑے ہیں. اور اسی دوران جب وہ محل یا مسجد بن کے تیار ہو گئی وہ جگہ، تو آپ کے عصا میں گھن کا ایک کیڑا پیدا ہو گیا اور اس گھن کے کیڑے نے آپ کے عصا کو کھوکھلا کر دیا. اس کیڑے کا باقاعدہ ذکر قرآن شریف میں موجود ہے. اور اس کے نتیجے میں پھر وہ عصا ٹوٹ کے گر گیا اور ساتھ ہی آپ یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام گر پڑے. پھر اس وقت جنوں کو پتا چلا کہ آپ کی تو وفات ہو چکی ہے بہت عرصہ پہلے، اور اس دوران آپ محض لاٹھی کے سہارے جسم وہاں پہ کھڑا تھا بغیر روح کے. تو جنات آپس میں لڑنے لگے، الجھنے لگے اور کہنے لگے ایک دوسرے سے کہ کاش ہم اس بات کا، کاش ہمیں غیب کا علم ہوتا، اس بات کا ہمیں پتہ چل جاتا اور ہم اس ذلت کے عذاب یعنی اس طرح تعمیر کرتے رہے، اس عمارت کو ہم خوار نہ ہوتے. اکثر مورخین اور مفسرین جو ہیں وہ مسجد اقصی کے صحن میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا مزار بیان کرتے ہیں. قبر مبارک 30 فٹ لمبی ہے اور 15 فٹ چوڑی ہے، اور مزار پہ سبز رنگ کا ایک غلاف رکھا ہوا ہے. بیان ہوتا ہے کہ اسی صحن میں کچھ فاصلے پہ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا وہ بھی مدفون ہے، جبکہ کئی لوگ اس مزار کے حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہونے پہ اختلاف کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ان کا مزار نہیں کسی اور کا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اکثر بحر تبریہ میں اس کے پاس جا کے، ایک گرم چشمہ ہے وہاں پہ جس کا نام ہی حمام سلیمان ہے، اس میں آپ نہایا کرتے تھے اور وہیں آپ کا انتقال ہوا، اور وہاں ایک چٹان میں آپ کی قبر ہے. واللہ اعلم بالصواب. فیض آباد سے صدیق چودھری صاحب پوچھتے ہیں کہ یہ جہجہ کون ہے؟ صدیق صاحب آپ نے ایک بڑا اہم سوال پوچھا، لوگوں نے شاید یہ لفظ بھی نہ سنا ہو. آخر زمان میں قیامت سے پہلے کچھ ایسے لوگ اچانک ظاہر ہوں گے جن کا لوگوں پہ بہت اثر ہوگا، بہت امپیکٹ ہوگا، بہت طاقت ہوگی ان کے پاس اور وہ بہت مشہور ہو جائیں گے. ان میں سے ایک کا نام صحیح مسلم کی حدیث میں جہجہ کے نام سے بیان ہوا ہے، اور حدیث یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دن اور رات کا سلسلہ موقوف نہ ہوگا جب تک کہ ایک آزاد کردہ غلام کے ہاتھ میں اقتدار نہ آ جائے، جس کا نام جہجہ ہوگا. اس لفظ کے معنی ہے زور زور سے چیخنے والا یا زور زور سے پکارنے والا. کراچی سے حبیب احمد صاحب پوچھتے ہیں کہ آپ نے آخر زمان سے پہلے ایک بڑے جانور کا مکے میں صفا کی پہاڑی سے نکلنا اور باتیں کرنا بیان کیے ہیں، کیا عام جانوروں کا باتیں کرنا بھی قیامت کی نشانیوں میں ہے؟ حبیب صاحب آپ نے بالکل درست فرمایا اور یاد کروائی یہ بات. علامات قیامت میں سے ایک اہم ترین یہ بھی ہے کہ جنگلی جانور اور درندے باتیں کرنے لگے. جامع ترمذی کی حدیث میں ہے، اور اسی حدیث میں یہ جانوروں کا ذکر ہے، اور یہ بھی لکھا ہے اسی حدیث میں کہ کوڑا
जो कोड़े मारे जाते हैं मुजरिमों को सजा के दौरान, उस कोड़े का एक सिरा या कोना भी बातें करने लगेगा। और जूते जो आप पहनते हैं, उन जूतों के तस्मों से में से भी एक तस्मा बातें करना शुरू कर देगा, उसमें से आवाज आएगी। ये सही हदीस है। बाज मुफसरीन जो हैं, वो इन अशिया के कलाम करने को असर हाजिर में जदीद जो मवासिलाती निज़ाम है, मसलन मोबाइल, टेलीफोन या SMS, उसे तशबीह देते हैं। लेकिन अक्सरियत के नज़दीक ये अलामात ज़ाहिरी मानी में वाकई होगी, यानी वाकई ये सब अशिया, जानवर, कोड़ा, तस्मे, ये बातें करेंगे, इसी तरह से होगा। अगला सवाल अब्दुल करीम सिद्दीकी साहब टोक्यो से पूछ रहे हैं, और वो कहते हैं कि आपने आखिर जमा का तफसीलन जिक्र किया लेकिन अजाब कबर पे बात नहीं की, जहां इंसान कयामत तक मुकीम रहेगा। एक वक्फा और वक्फे के बाद कुछ बात करूंगा अजाब कबर पे। खुश आमदीद अब्दुल करीम सिद्दीकी साहब, अपने महदूद इल्म के साथ मैं कुछ अजाब कब्र के बारे में बात करने की कोशिश करता हूं। मैं इसको किस तरह से देखता हूं, हजरत उमर बिन अलास की उस गुफ्तगु के साथ जो उन्होंने अपने बेटे से की थी। वक्त सकरात, वक्त नजा मरने से पहले बेटे ने उनकी तबीयत पूछी तो आपने अपने बेटे से कहा कि कुछ ना पूछ, ऊंट सुई के नाके में दाखिल हो रहा है। इस तरह उन्होंने अपनी कैफियत बनाई कि ऊंट सुई के नाके में दाखिल हो रहा है। और फिर उन्होंने फरमाया कि बेटा, जब लोग मुझे दफना के चले जाएं तो कुछ देर मेरी कब्र के पास ठहरना ताकि मैं आने वालों से मानूस हो जाऊं, फौरन ना चले जाना। ये आने वाले कौन हैं? वो जहां आपको ले जाने की तैयारी के लिए उन्होंने दो सवाल आपसे पूछने होंगे, यानी आलम बरजख की तरफ उन्होंने आपको ले जाना होगा। एक सवाल तो यह होगा कि बताओ तुम्हारा रब कौन है। अगर जवाब आप ना दे सके तो दूसरा सवाल यह पूछा जाएगा कि तुम्हारा नबी कौन है। और यहां जवाबन अगर कलमा पढ़ा जाए तो मुश्किलात आसान हो जाएंगी। हदीस में है कि जो मर गया उस पर कयामत कायम हो गई, और यह भी कि कब्र सुकड़ती है। कबर को कहा गया कि कबर भेजती है, सुकड़ती है। अजाब कबर की मिसाल गालिबन उस तसव्वुराती अजाब की है जैसे इंसान के सामने जहन्नुम के मनाजिर हों, या दरवाजा खुला हो जहन्नुम का, या जन्नत का दरवाजा खुला हो या जन्नत के मनाजिर हों, और वो शख्स आरजू कर रहा हो कि ये कबर का मरहला, अगर जन्नत के मनाजिर नजर आ रहे हैं तो वो सोच रहा हो कि जल्दी ये मरहला खत्म हो जाए और मैं जन्नत में पहुंच जाऊं, या वो खौफजदा हो कि ये मुसीबत जो यहां मुझ पे कब्र में तारी है ये तो कहीं बेहतर है उस अजाब से जो मुझे सामने जहन्नुम में नजर आ रहा है। गालिबन आलम सुकरात से ही ये कैफियत शुरू हो जाती है। आपने कई लोगों को मौत के वक्त चीखते पुकारते सुना होगा, और कई दफा वो ऐसी बातें कर रहे होते हैं कि वो मुझे लेने आ रहा है, मुझे बचाओ, मुझे डर लग रहा है, ये मुझे ले जाएंगे, नहीं नहीं, इस तरह की बातें कर रहे होते हैं। सुकरात की मंजिलों के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आज उसकी आंख क्या तेज है कि जिन बातों को वो समझ नहीं पा रहा था अब वह हकायक की तरह उसके सामने है। इंसान को मरने के बाद कब्र में सही सालम पूरे वजूद में जिंदा कर दिया जाता है एक लम्हे के लिए, और उठा के फिर उससे दो सवाल किए जाते हैं, और अगर बंदे ने दुरुस्त जवाब दे दिए तो उसके जहन में कुशादगी आ जाती है, जिसको हम कहते हैं ना कबर में कुशादगी। ये वो कैफियत है, मतलब ये कि उसके तस्वुर और जन्नत के दरमियान जो पर्दा है उसको उठा दिया जाता है, इसे कहते हैं कबर कुशादा हो गई। और जो जवाब ना दे सके उसे कबर का माहौल भी मिलता है, जो कबर का माहौल अपना है, और जहन्नुम का तस्वुर भी उसके सामने, और इसे कबर का अजाब कहते हैं। हादी अंसारी साहब पेरिस से सवाल पूछ रहे हैं, वो कहते हैं कि क्या मुर्दे को दुआ फायदा पहुंचा सकती है। हदीस साहब एक बड़ी खूबसूरत हदीस है कि एक शख्स ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी मां ने हज की नियत की थी
और वो फौत हो गई, तो क्या मेरे हज से उसे फायदा पहुंच सकता है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि अगर तेरे बाप पे कर्ज हो और वो फौत हो जाए और मरने के बाद तू उस कर्ज को अदा करे तो क्या कर्जा अदा हो जाएगा या नहीं? अब जरा अकल से जवाब दें कि अगर कर्ज अदा हो जाता है तो फिर सवाब भी पहुंचता है। दुआ उस चीज है जो मौत के बाद ही नहीं बल्कि जन्नत और जहन्नुम तक में मुदाखलत करती है। सदका कहते हैं कि रद्द बलाए बहुत सी बलाओं और मुसीबतों को टालता है, और दुआ सबसे बड़ा सदका है, सबसे बड़ा सदका। इसलिए मेरी नजर में दुआ जिंदा और मुर्दा दोनों को हर हाल में फायदा पहुंचाती है। डॉक्टर सुभान अहमद साहब वो ताइफ से पूछते हैं कि आपने कुरान शरीफ में बाज़ ऐसे वाकयात का जिक्र किया जिनकी तफसील मौजूद नहीं। डॉक्टर साहब बहुत लंबा मौजू है, बहुत लंबी बहस है। कई मकाम पर कुरान शरीफ में सिर्फ एक लफ्ज़ या आयत है और आपको फिर तफसील पढ़नी पड़ती है उसे समझने के लिए। जैसे अबू लहब के बारे में पूरी सूरा है कि उसका हाथ टूट जाए और उसकी बीवी के लिए भी बदुआ है, लेकिन आपको तमाम वाक्या समझना पड़ता है, तफसील देखनी पड़ती है कि अबू लहब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताया और हजरत अब्दुल मुतलिब का एक बेटा था जिसकी बीवी का नाम अरवा था, और वो हजरत अबू सुफियान की बहन थी। लकड़ियां उठाने वाली उसे कुरान में इसलिए कहा गया कि वो बहुत चुगलखोर औरत थी और ये दोनों रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शदीद दुश्मनी रखते थे, इनके लिए अजाब बयां हुआ है कुरान शरीफ में। और कई मकामात और भी हैं जहां पे तशबीह से काम लिया गया है कुरान शरीफ में। महज अगर गूंगा बहरा या अंधा कहा गया तो मकसद ये नहीं कि वाकई सामने माजूर लोग खड़े हैं, बल्कि मकसद ये है कि ये वो लोग हैं जिन्हें ना कुछ समझाया जा सकता है, ना दिखाया जा सकता है, ना सुनाया जा सकता है, ना बताया जा सकता है। इसी तरह कई मकामात पर मच्छर मकड़ी कुत्ते गधे इन ये अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं और उनसे फिर कुफार को तशबीह दी गई है। और एक बड़ी तवील बहस है जैसा कि मैंने पहले आपसे कहा, जिसका वक्त इजाजत नहीं देता। आखिर जमा की आखिरी घड़ियों में सूर क्या होगी, सूर का फूंकना क्या होगा, और कायनात का ये पूरा निजाम किस तरह लपेटा जाएगा, इसकी तरतीब की तरफ अब जाएंगे, आखिरी निश्चितों की तरफ, क्योंकि ये महफिल अब जा रही है। फिर आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अपने दोस्तों रिश्तेदारों गिर्द नवाह के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिन शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आखिर जमा की आखिरी घड़ियां जब एक आग लोगों को धकेलती हुई मैदान हशर तक ले जाएगी और फिर कायनात दम तोड़ देगी। उस सात के जिक्र से पहले जरा मगरबी माहरीन फलकियात का जिक्र करता चलूं जो तेजी से इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि यह कायनात फना हो जाएगी, यानी कि कयामत। और अगर अरबों डॉलर्स इस रिसर्च पर खर्च करते ये लोग 1400 साल पहले कुरान शरीफ का मुतालिया कर लेते तो शायद इतना अरसा लोगों को मुख्तलिफ गुमराह कुन पेचीदगियों में ना उलझाते। तारीख साइंस की सबसे मायूस कुन पेश गोई एक जर्मन साइंसदान हर्मन वैन हेल्महोल्ट्ज ने इस तरह की कि कायनात मर रही है। आइंस्टाइन के नजरिए कसाफत को जब कायनात पे लागू किया जाए तो यह तय होता है कि कायनात लामहदूद है, और यही ख्याल गालिबन इकबाल के जेन में भी था जब उन्होंने कहा था कि यह कायनात अभी ना तमाम है, शायद क्या रही है दमादम सदाए कुन फयकून। इस कायनात की कोई वाजह हदबंदी नहीं कि इससे फरार हुआ जा सके, और अगर इस कायनाती फैलाव की रफ्तार खास हद से ज्यादा है, नतीजतन हटती हटती कहकशाएं, कायनात के दूसरे तमाम मादे की मजमूई तजावजी कुव्वत से कशिश पे गालिब आके फरार हो जाएंगे, और फैलाव हमेशा जारी रहेगा और कायनात उसके बाद फिर वापस सुकड़ने लगेगी। तजावज की कुव्वत को यूं तसव्वुर करें कि जो ऊपर जाता है वो लाजिमन नीचे भी आता है, और अगर वो जमीन की कशिश के दायरे में हो और अगर हरकत एक रफ्तार से ज्यादा हो जाए तो फिर इस कशिश से आजाद होकर वो खला में चीज निकल जाती है। लेकिन फिर सवाल ये कि कायनात के फैलाव या उसकी हरकत की रफ्तार क्या है जो कम हो जाएगी और ये सुकड़ने लगेगी,
اور بالآخر اس کی کہکشاؤں کے نچلے یا واپسی کے سفر کا آغاز ہوگا جس میں تصادم ہو جائے گا اور اس سے کائنات بالآخر منظم ہو جائے گی، تباہ ہو جائے گی۔ اس کائنات کا وزن کیا ہو سکتا ہے؟ جدید سائنس تصور کرتی ہے کہ ہماری کہکشاں میں اوسطاً ہمارے سورج جتنا وزن رکھتے ستاروں کی تعداد 100 ارب ہے۔ جی ہاں، 100 ارب صرف ہماری کہکشاں میں۔ یہ ہماری کہکشاں کا ایک اندازہ ہے، اور ایسی کوئی 10 ارب کہکشائیں غالباً اس کائنات میں موجود ہیں۔ اس میں وہ فلکی اجسام شامل نہیں جو روشنی خارج نہیں کرتے، مثلاً مدھم یا مردہ ستارے، سیارے، ان کے ٹکڑے یا بلیک ہولز، یا گیس و غبار جو کہ غیر مرئی ہیں۔ اور پھر کہکشاؤں کا درمیانی حصہ بھی خالی نہیں، اور وہاں بھی بڑی تعداد میں ایسے اجسام یا گیسیں موجود ہیں۔ ہماری کہکشاں میں جو 100 ارب ستارے نور افشاں ہیں، ان میں سے ہر ایک کا انجام متعین ہے۔ یہ سب ایک لمحہ بجھ جائیں گے، اور ان کی جگہ کہکشاں کے مرغولہ نما بازوؤں میں نئے ستارے لیتے رہیں گے۔ لیکن ابتدائے کائنات سے موجود مادہ جو کہ رفتہ رفتہ ان ستاروں میں شامل ہوتا جا رہا ہے، آخر کار ختم ہو جائے گا، اور ہر لمحہ پھیلتی کائنات بالآخر اپنے اس ماخذ سے، اس مادے سے محروم ہو جائے گی، اور روشنی کا یہ دور بالآخر کائنات سے ختم ہوگا۔ یعنی ایک ایسی کائنات جو ایک وقت میں مکمل طور پہ خالی ہوگی، اندھیرا، یعنی لا محدود خلا میں مادے کی انتہائی محدود مقدار۔ دوسرا خیال جو آئنسٹائن کے خیالات سے پھوٹتا ہے وہ یہ کہ کائنات چونکہ ایک محدود یا کلوز سسٹم ہے جو کہ غبارے کی طرح پھیل رہا ہے، اس لیے خاص حد تک پھیلنے کے بعد یہ غبارہ اچانک پھٹ جائے گا، یکدم منظم ہو جائے گا۔ ستاروں اور سیاروں سمیت تمام اجسام کا آپس میں ٹکراؤ، اور اس کے بعد ایک بڑا بلیک ہول غالباً اس کائنات کی آخری شکل ہوگی۔ اس کائنات کی موت کے اور بھی کئی طریقے ہو سکتے ہیں، مثلاً ہمارا سورج بھی آہستہ آہستہ ارتکاز کے مراحل طے کرتا بڑے سرخ سخام یعنی ریڈ جائنٹ کی صورت اختیار کر لے، جو کہ اس کے موجودہ حجم سے 256 گنا بڑا ہوگا، اور پھر تیزی سے یہ سورج اپنی موت کی طرف بڑھے گا، اور اسی طرح دھماکے سے تباہ ہو جائے گا، جس طرح سپر نووا ستارہ اپنی کہکشاؤں کے ساتھ فنا ہو گیا تھا، اور آخری ستارہ جو اس انجام سے دوچار ہوا تھا، ماہرین فلکیات اسے کیپلر کا نام دیتے ہیں، کیونکہ زمین سے کچھ 20,000 شمسی سالوں کے فاصلے پہ ہوتی ہے بربادی۔ 1604 عیسوی میں اٹلی کے کیپلر نامی سائنسدان نے اتفاقی طور پہ اپنی آنکھوں سے دیکھی تھی، اور یہ منظر 3 ہفتوں تک دنیا میں دیکھا جاتا رہا تھا۔ اس انجام سے دوچار ہونے کے بعد ہمارے سورج کی گرم گیسوں، شولوں اور ان کے ٹکڑوں سے تمام سیارے بشمول ہماری یہ زمین بخارات میں تبدیل ہو کے گویا تحلیل ہو جائیں گے، شاید راک کی صورت کہیں دور خلاؤں میں بکھر جائیں۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ 5 ارب سال پہلے سورج تقریباً 4% چھوٹا تھا، اور اس کی درشندگی 38% کم، اور سطح 10% ٹھنڈی تھی، اور یہ کیمیائی طور پہ یکجا یعنی ہوموجینیس ستارہ تھا، جس کے مرکز کا درجہ حرارت 1 کروڑ ڈگری سینٹی گریڈ تھا۔ اب سورج ایک غیر یکجا یا نان ہوموجینیس بن کے سرخ سخام یا ریڈ جائنٹ ستارہ بننے کا سفر شروع کر چکا ہے۔ چنانچہ جب اس کی درخشندگی کئی 1000 گنا زیادہ ہو جائے گی، تو زمین کا تمام پانی پہلے نقطہ کھلاؤ تک پہنچے گا، اور پھر سب کچھ گرم گیسوں کی صورت زمین کے گرد ایک غلاف سا سب کچھ اپنے ہاتھ میں لے کے زندگیوں کو نیست و نابود کر دے گا، اور پھر گویا یہ سب کچھ آگ کا ایک شعلہ سا بن کر بجھ جائے گا۔ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب آئے گا، پس جس وقت نگاہ پتھرا جائے گی اور چاند بے نور ہو جائے گا، اور سورج و چاند جمع کر دیے جائیں گے، اور پھر اس دن انسان کہے گا کہ آج بھاگنے کی جگہ کہاں ہے۔
ان آیات سے واضح ہوتا ہے کہ زمین کی تباہی کے ساتھ سورج، چاند اور ستاروں کا گہرا تعلق موجود ہے۔ یاد رہے کہ چاند کی اپنی کوئی روشنی نہیں ہوتی، وہ سورج سے روشنی حاصل کرتا ہے، اس لیے چاند کے تاریک ہونے سے پہلے سورج کا بے نور ہونا لازم ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ سائنسدان مستقبل میں سورج کے خاتمے سے پہلے اس کی شدت میں اس قدر اضافہ بیان کرتے ہیں کہ اس کے ریڈ جائنٹ کی شکل اختیار کرنے کے مراحل تک پہنچنے سے پہلے ہی ناقابل برداشت حرارت سے تمام سمندر ابل پڑیں گے اور بحری زندگی نیست و نابود ہو جائے گی۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ بے جان اشیاء یعنی پتھر، چٹانے اور پہاڑ وغیرہ بھی یا تو پگھل جائیں یا پھر بخارات بن کے تحلیل ہو جائیں، روئی کے گالوں کی طرح ہونے لگیں یا دھن کی ہوئی روئی کی طرح ہو جائیں، اور پہاڑ دھن کی ہوئی روئی کی مانند ہوں گے۔ ان ناگزیر علامات کے علاوہ بھی چند تباہ کن آفات زمین کو ختم کر سکتی ہے، مثلا کسی بھاری شہاب ثاقب کا زمین پہ گرنا یا کسی کومٹ ستارے کا زمین سے ٹکرانا، ایک تباہ کن ایٹمی جنگ، یا رفتہ رفتہ ختم ہوتی ہو زون کی وہ حفاظتی تہ یا لیئر جس کے بعد سورج کی الٹرا وائلٹ شوائیں انسانی زندگی کے لیے قاتل ہوں گی، یا پھر برف کی وہ تہ جس کی موٹائی تقریباً ایک میل ہے، اور قطب جنوبی اور گرین لینڈ سمیت دنیا کے وہ علاقے جو 10 مربع میل پر یہ تہ رکھتے ہیں، اور اگر وہ تہ پگھل جائے تو دنیا کے تمام سمندروں کے پانی کی تہ 30 سے 40 فٹ بلند ہو جائے گی، اور وہ تمام ممالک مثلا ہالینڈ وغیرہ جو نچلی سطح پہ ہیں سب کے سب ڈوب جائیں گے۔ اگر اس کائنات کا کوئی مقصد ہے تو پھر حصول مقصد کے بعد اس کا وجود بے معنی ہے اور اسے ختم ہونا ہے، کیونکہ اگر اس نے ہمیشہ رہنا ہوتا تو یہ بے مقصد ہے۔ انسان جب کوئی کام شروع کرتا ہے تو ایک منزل اس کے سامنے ہوتی ہے، اور اگر منزل ہی نہ ہو تو سفر کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ شاید کائنات بھی اپنے حصول مقصد کی دلیل کے طور پہ ایک دن فنا ہوگی، کہ ہر شے کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اس وسیع و عریض ہر طرف پھیلتی بڑھتی طاقتور کائنات کو بھی۔ ایک وقفہ، اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا۔ خوش آمدید۔ گزری نشست میں دخان یا دھوئے کا ذکر کیا تھا جو تمام دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے گا۔ یہ دھواں 40 روز تک جاری رہے گا، اور تب لوگوں کو یقین آئے گا کہ یہ ایک دردناک عذاب ہے۔ 40 روز بعد جب اس دھوئے کی شدت میں کمی آنا شروع ہوگی تو آخر الزماں کی آخری بڑی نشانی علامت کبریٰ ظاہر ہوگی، ایک بھڑکتی ہوئی آگ کے شعلے جو یمن سے اٹھیں گے اور لوگوں کو ہانکتے ہوئے میدان حشر تک لے جائیں گے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روز قیامت سے پہلے حضر الموت سے ایک آگ نکلے گی جو لوگوں کو اکٹھا کرے گی۔ صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، ان حالات میں آپ ہمیں کس بات کا حکم دیتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم شام میں رہائش اختیار کر لینا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جہاں تک قیامت کی پہلی نشانی کا تعلق ہے تو یہ وہ آگ ہے جو مشرق سے ظاہر ہو کے لوگوں کو حشر کے لیے مغرب میں جمع کرے گی۔ یہ آگ چونکہ قیامت کی آخری نشانی ہے، اس لیے اس کا مقصد لوگوں کو جلانا یا نقصان پہنچانا نہیں ہوگا، بلکہ یہ صرف انہیں میدان حشر یعنی شام کی طرف دھکیلے گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کو 3 طریقوں سے میدان حشر تک لایا جائے گا، کچھ رغبت اور خوف سے آئیں گے، کچھ ایک اونٹ پر 2-2، 4-4 یا 10-10 افراد ہوں گے، اور باقی لوگوں کو آگ اکٹھا کرے گی، جہاں وہ کیلولا کریں گے آگ بھی ان کے ساتھ ٹھہرے گی، جہاں وہ رات گزاریں گے آگ بھی ان کے ساتھ رات گزاریں گی، اور جہاں وہ صبح کچھ کریں گے آگ بھی ان کے ساتھ سفر کریں گے۔ میدان حشر تک لوگوں کو لائے جانے کے بارے میں ایک اور مقام پہ ارشاد نبوی اس طرح سے ہے کہ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن لوگوں کو 3 گروہوں کی شکل میں اٹھایا جائے گا، ایک گروہ تو پر امید کپڑے پہنے ہوئے سواریوں پہ بیٹھا ہوگا،
दूसरा ग्रोह कभी चलेगा कभी दौड़ेगा, और तीसरे ग्रोह को फरिश्ते उनके चेहरों के बल घसीट कर लाएंगे। और फिर मैदान हशर में अल्लाह ताला हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को सूर फूंकने का हुक्म देंगे। सूर एक बहुत बड़ा बिगल है जिसे हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम 3 दफा फूकेंगे। पहली फूक यह नफ़ा घबराहट का नफ़ा होगा जो खासा तवील होगा, और उसे सुन के आसमान और जमीन पर रहने वाले सब डर जाएंगे सवाए अंबिया और शहदा के। और क्या गुजरेगी उस रोज जब सूर फूका जाएगा और हौल खा जाएंगे वो सब जो आसमानों और जमीनों में हैं, सवाए उन लोगों के जिन्हें अल्लाह इस हौल से बचाएगा, और सब कान दबाए उसके हजूर हाजिर हो जाएंगे। ये वो नफ़ा या सूर है जिससे पूरी कायनात लरज जाएगी और हर शय बड़े जलजले की लपेट में आ जाएगी। जमीन लरज उठेगी, पहाड़ रेजा रेजा होकर जरों में तब्दील हो जाएंगे, समंदर फट के एक दूसरे में जा गिरेंगे, और भड़कती आग के साथ कशिशे सकल का खात्मा हो जाएगा, और सूरज चांद सितारों की रोशनी सब अंधेरों में ढल कर फिर कायनात उसी तरह कोहर और बुखारात में तब्दील हो जाएगी जिस तरह तखलीक से पहले थी। एक वक्फा और वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होता हूं। खुशामदीद। फिर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम यरूशलम की मुकद्दस पहाड़ी से दूसरी बार सूर फूंकेंगे। अंजील और तौरात में इसराफील अलैहिस्सलाम के लिए नाम रफी इस्तेमाल हुआ है, जिस तरह मीखाइल अलैहिस्सलाम के लिए माइकल या जिब्राइल अलैहिस्सलाम के लिए गैब्रियल के अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। दूसरी सूर बेहोशी का नफ़ा होगी। अंबिया और शोहदा समेत तमाम मखलूक बेहोश होके गिर जाएंगे सवाए उनके जिन्हें अल्लाह महफूज रखेगा, और ये 8 फरिश्ते होंगे, जिब्राइल, इसराफील, मीखाइल, मौत का फरिश्ता और अर्श उठाने वाले 4 फरिश्ते। फिर जब सूर फूंकी जाएगी तो दफ़तन सब खड़े हो जाएंगे और चारों तरफ देखना शुरू कर देंगे, और फिर इन 8 फरिश्तों की रूह भी कब्ज कर ली जाएगी और सिर्फ अल्लाह की जात और मौत का फरिश्ता बाकी रह जाएंगे। और फिर अल्लाह ताला उस फरिश्ते से कहेंगे कि तू मेरी मखलूक है, जब इरादा किया तो तुझे पैदा किया, अब तू भी मर जा। चुनाचे मलकुल मौत भी मर जाएगा और सवाए अल्लाह की जात के कुछ भी बाकी ना रहेगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 2 नफ़ों के दरमियान 40 का वक्फा होगा। लोगों ने पूछा कि ए अबू हुरैरा ये 40 रोज? उन्होंने कहा मुझे इल्म नहीं। लोगों ने पूछा क्या 40 माह? उन्होंने कहा मैं नहीं जानता। पूछा क्या 40 बरस? जवाब दिया मुझे इल्म नहीं। फिर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को जिंदा करके तीसरी सूर फूंकने का हुक्म दिया जाएगा। यह नफ़ा मर के दोबारा जिंदा होने का नफ़ा होगा। सूर में इतने सुराख होंगे जितनी कुल मखलूकात की रूहें हैं। रूहें जिस्मों में वापस चली जाएंगी, जिस्म कब्रों से मट्टी झाड़ते खड़े होंगे। काफिर कहेगा कि यह दिन तो बहुत सख्त है, और मोमिन कहेगा कि शुक्र है उस अल्लाह का जो हमारा परवरदिगार है। और फिर इस कायनात का और वक्त का खात्मा एक लम्हा या उसके कई करोड़वें हिस्से में शायद।
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله آج کے حالات دنیا کے فتنوں میں انسان کو پھنسا کے جس دور کی طرف لے جا رہے ہیں وہاں اس حدیث سے رہنمائی کی شدید ضرورت ہے کہ اس دنیا میں ایسے رہو جیسے ایک پردیسی یا مسافر کچھ دن قیام کرتا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ میرے اور آپ کے پاس آج کچھ وقت، کچھ مہلت، کچھ سانسیں ہیں نیک عمل کرنے کی، اور خوش قسمت ہیں ہم کہ ابھی ہم پر در توبہ بند نہیں ہوا، کچھ وقت، کچھ مدت باقی ہے، کتنی کوئی نہیں جانتا۔ اس سے پہلے کہ یہ مدت، یہ گھڑیاں، یہ سانسیں، یہ وقت گزر جائے اور ہمارا وقت اختتام کو پہنچے، یعنی اینڈ آف ٹائم، اس گھڑی، اس لمحے کا احساس کیجیے۔ اپنا، دوستوں، رشتے داروں، گرد و نواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔